लोग फिर इसको तो दीवानों की हॉस्पिटल में एडमिट होना चाहिए।
बोगी में सीट में बैठकर सफर करने के लिए है, लेकिन एक आदमी जाकर रेल की बोगी को धक्का दे रहा है, अपनी ताकत का जौहर दिखा रहा है, तो ये ताकत नहीं उसकी बेवकूफी और उसकी हिमाकत है। इन दुनिया खुलिकत लकुम, सारी दुनिया इंसानों के लिए बनाई गई है, फिक्र मत करो। तुम पत्थर की पूजा करो, मार्बल की पूजा करो, सिक्कों की पूजा करो, हजार और 500 के नोट की चाहत करो, औरतें सोने और चांदी को सीने से लगाकर रखें, ये इनका दिमाग खराब है। ये सारे हमारे गुलाम हैं, ये जमीन ये आसमान ये चांद ये सूरज इंसान रहेगा तो रहेंगे, जिस दिन अल्लाह ताला फैसला करेंगे इंसानों को खत्म करने का, तो इनमें से कोई चीज बाकी नहीं रहेगी। इसलिए कि जिस मकसद के लिए चांद को बनाया गया, सूरज को बनाया गया, जमीन को भिगोना बनाया गया, आसमान को अर्श बनाया गया, साया बनाया गया, अब वो है ही नहीं, मकीन नहीं तो मकान क्या करेंगे। इधर शम्स को मेरा इधर सलाम बदरत वहीदर की बाल उधर जरूरत नहीं, सबको नेस्त नाबूद कर दिया जाएगा। इस दुनिया में इंसानों के वजूद और बका को बाकी रखने के कई तरीके थे। एक तरीका मेडिंग अमरीका का था, मेडिंग यूएसए का था, कि जिस मर्द को जो औरत मिले, लड़की मिले, उसे अपनी हवस का निशाना बनाए, जिस लड़की को जो मर्द पसंद आए वो उसके पहलू में आराम करे, अपनी ख्वाहिशात की तस्कीन करे। एक तरीका तो एक था, और एक तरीका बनाने वाले ने आसमानी तरीका दिया, और वो तरीका इस्लामी तरीका निकाह का तरीका है, और शरीयत मुताहरा का ये चैलेंज है। लम तरा लिल मुताहाफीन मिसल निकाह, इस दुनिया के वजूद को कायम और बाकी रखने के लिए, इंसानों की नस्ल को बाकी रखने के लिए अल्लाह ने जो सिस्टम और जो तरीका बनाया है निकाह का, अल्लाह के हबीब पाक आका है तो आलम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अगर उस तरीके को उसी नहज पर किया जाए जिसको कुरान कहता है, हदीस कहती है, तो आका फरमाते हैं मियां बीवी में ऐसी मोहब्बत होगी, ऐसी मोहब्बत होगी कि ये मोहब्बत दुनिया के किसी और जोड़े में, मेल फीमेल में, आशिक माशूक में, लैला मजनून में, शीरी फरहाद में आपको नहीं मिलेगी। आप अगर कोई कहे काफी लोग इस्लामी तरीके से निकाह नहीं करते, वो आपके गिर चक्कर लगाते हैं, मंत्र पढ़ते हैं, क्या उनमें मोहब्बत नहीं होती? हदीस तो झूठी नहीं है, हदीस ने कहा कि लम तरा लिल मुताहाफीन मिसल निकाह, मेरी निकाह की सुन्नत के मुताबिक जिसने निकाह किया और इनमें जो मोहब्बत और मवद्दत और उसियत और आपस का जो ताल्लुक है, ये ताल्लुक ये मवद्दत ये मोहब्बत दुनिया में आ नहीं सकती। ये अगर नजर आ रहा है कि कोई काफिर कोई मुशरिक कोई यहूदी अपनी दुल्हन को लेकर जा रहा है, प्यार कर रहा है, मोहब्बत कर रहा है, हमारा जो कलीमा है क्या है? अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, हम गवाही देते हैं अल्लाह की कि अल्लाह ताला एक है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि आप सच्चे नबी हैं। हमने अल्लाह को देखा नहीं, हमने नबी को देखा नहीं। गवाही किसको कहते हैं? जो चीज आंखों से देखी जाती है उसकी गवाही दी जाती है। तो उलमा ने जवाब ये दिया, जब अल्लाह के नबी ने ये बात फरमाई कि मैं सच्चा नबी हूँ और अल्लाह एक है, तो हमने अल्लाह से कहा, ए अल्लाह, तेरा फरमान और तेरे नबी का फरमान हमारे आंखों से देखी हुई चीजों से ज्यादा पक्का यकीन करता है। आंख खता कर सकती है, आंख धोखा दे सकती है, नबी का फरमान झूठा नहीं हो सकता। आका ने फरमाया, लम तरा लिल मुताहाफीन मिसल निकाह,
اگر کوئی جوڑا نکاح کرے گا اللہ وہ اس کے اندر محبت پیدا کریں گے، مودت پیدا کریں گے، اللہ اس کے اندر وہ جذبات پیدا کریں گے، جنت کے مزے اسے دنیا میں ملنے لگیں گے۔ آج لوگوں نے محبت کا معیار غلط بنا لیا، بلا شوہرت کی بیوی کو خوش رکھا ہے، کیسے 70-70 جوڑیاں چپل کی دلا رکھا ہے اور الماریاں بھر بھر کر جو ہے کپڑے دلا رکھا ہے، عید میں نماز سے پہلے ایک جوڑا، نماز کے بعد ایک جوڑا، کھانا کھانے سے پہلے ایک جوڑا، کھانا کھانے کے بعد ایک جوڑا، مہمان بن کر کسی کے شادی میں جائیں شکرانے میں ایک جوڑا، ہلدی میں ایک جوڑا، نکاح میں ایک جوڑا، رخصتی میں ایک جوڑا، اور اتنے کلو سونا اور لٹو بنا ہوا ہے، یہ لوگوں نے معیار بنایا۔ اور آقا کی حیات طیبہ کی حالت یہ تھی کہ حضرت سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا جلیل القدر بہادر اور ہمالیہ کے پہاڑ سے طاقتور دل رکھنے والا آقا کے در اقدس پر حاضری دی، ہزاروں قطار رونے لگے، یہ ہمالیہ کا پہاڑ پگھل گیا، فرمانے لگے آقا یہ قیصر و کسرا کے بادشاہوں کی حالت ہم نے سنی، ان کے محلوں کی کیفیت ہم نے دیکھی، آقا آپ کے جسم اظہر پر ٹاٹ کے نشانات، بوریے کے نشانات پڑے ہوئے ہیں۔ حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میرے آقا کی ازواج مطہرات، میری ماؤں کی کل راشن جو پونجی تھی، کل خزانہ جو تھا وہ ایک مٹھی جو تھا، سارے بیویوں کا جو خزانہ تھا، اناج تھا، غلہ تھا، یہ دیکھ کر مجھے رونا آ گیا۔ حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رونے کی اس حالت کو دیکھ کر آقا نے فرمایا عمر رونے کی ضرورت نہیں، ان لوگوں کو اللہ نے دنیا میں جنت سے ہی آخرت میں کوئی نصیبہ نہیں ہے۔ یہ آپ کی گھر کی کیفیت تھی۔ آقا نے فرمایا خیرکم خیرکم لأہلی، تم میں کا بہترین انسان وہ ہے جو اپنی بیویوں کے ساتھ، اپنی آل اولاد کے ساتھ عمدہ سلوک کرنے والا ہو، وہ انا خیرکم لأہلی، مجھ جیسا شوہر قیامت تک آ نہیں سکتا۔ آقا نے جھوٹ کہا، گھر میں ایک مٹھی جو ہے اور سونے کے لیے کوئی جو ہے پلنگ نہیں ہے، کوئی عمدہ قالین نہیں ہے، آقا فرماتے ہیں کہ مجھ جیسا شوہر، پتا چلا مال دینا، بنگلہ دینا، گاڑی دینا، دولت دینا، یہ اچھے شوہر ہونے کی نشانی نہیں ہے کہ اگر کوئی اپنی بیوی کو مال دلا رہا ہے، اپنی بیوی کو زیور دلا رہا ہے اور مرنے کے بعد یکروں سینکڑوں ایکڑ زمین چھوڑ کر جا رہا ہے، آقا نے کیا چھوڑا؟ جبکہ آقا نے فرمایا کہ مجھ سے بہترین شوہر کائنات کے اندر آ نہیں سکتا۔ حضرت علی جیسا شوہر امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آ سکتا ہے، اگر آ سکتا تھا تو آقا اپنی بیٹی کے لیے اس سے بہتر شوہر کا اور داماد کا انتخاب نہیں کرتے۔ اور گھر کی کیفیت یہ ہے، ایک وقت چولہا جلتا ہے تو 3-3 دنوں تک باتیں چلتے ہیں، چولہا جلنے کی نوبت نہیں آتی، ہاتھوں میں کٹے پڑ رہے ہیں، جو اللہ آج ریموٹ کنٹرول واشنگ مشین دے رہا ہے، جو اللہ فلی آٹومیٹک واشنگ مشین دے رہا ہے، ٹائمر کوکر دے رہا ہے، اور دنیا بھر کے ساز و سامان جو اشاروں پر اور آنکھ کے پلک جھپکنے پر چلتے ہیں، وہ اللہ سیدت النساء اہل جنت فاطمہ اپنی جنت کی عورتوں کی سردار حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دینے پر قادر نہیں تھا، قدرت رکھنے والا نہیں تھا، لیکن اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ سکون اس بات کا نام نہیں، ہاتھوں پر کٹے پڑ رہے ہیں، چکی پیس رہی ہیں آپ، اور حضرات حسنین رضی اللہ تعالیٰ عنہما جھولی کے اندر ہیں اور اس جھولے کی رسی پیر کے انگوٹھے سے بنی ہوئی ہے، سیدھے ہاتھ میں قرآن ہے، دائیں ہاتھ سے چکی پیس رہی ہیں اور پیر کے اندر جھولیوں کی رسی سے جھولے کو حرکت دے رہی ہیں، اور فرما رہے ہیں کہ یہ رشتہ نکاح ان کا جنت تک جانے والا ہے، جنت تک جانے والا ہے۔ انہوں نے جو مزے پائے، انہوں نے نکاح کی جو لذتیں پائی، یہ آنکھوں کے دھوکے ہیں، بلڈنگوں کا نظر آنا، بنگلوں کا نظر آنا، دولت کا نظر آنا،
روپیے کا نظر آنا پیسوں کا نظر آنا اگر یہ ہوتا آقا کے گھر کی کیفیت کیا ہوتی حضرت علی کرم اللہ وجہ کے گھر کی کیفیت کیا ہوتی سب سے بڑی دولت اللہ نے جو ہمیں مرحمت فرمائی وہ ایمان اور اسلام کی دولت سرور کونین آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کی دولت ہے یہ ملے تو سب کچھ مل گیا اور جس نے اسے نہیں پایا اسے ساری دنیا کی دولت اس کے سامنے ایک ہے حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایک بزرگ کو ایک شہر کے اندر جانا تھا اس زمانے کے اندر آپ دیکھیں بیجاپور جائیں گلبرگا جائیں اور جو جن جو ہے حیدرآباد جائیں نظامت باب جائیں جن علاقوں میں حکمران حکومت کیا کرتے تھے تو اپنے شہر کے لیے فصیل دیوار ایک بارڈر دیوار بڑی مضبوط وہ بنایا کرتے تھے تاکہ دشمن اندر سے نہ آ سکے اس کے دروازے ہوتے اور ان دروازوں پر وہ پہرہ دار بٹھایا کرتے تھے فوجیوں کو بٹھایا کرتے تھے تاکہ دشمن اندر داخل نہ ہو سکے کہتے ہیں کہ وہ اللہ والے اس شہر کے اندر داخل ہونے کا ارادہ کیا دیکھا کہ سارے فصیل کے دروازے شہر کے اندر داخلے کے دروازے انٹرنس گیٹ تمام کے تمام بند ہیں اور سینکڑوں کے لوگ اونٹوں کی قطار اور خچروں کی قطار گھوڑے گاڑی کی قطار باہر لگی ہوئی ہے کوئی اندر داخل نہیں ہو پا رہا ہے بزرگ نے پوچھا کہ بھائی ماجرا کیا ہے ٹرافک کیوں جام ہے دروازے کیوں بند کیے گئے ہیں تو اندر سے اطلاع آئی اصل بات یہ ہے کہ بادشاہ کا جو باز ہے چیل کی طرح ایک پرندہ ہوتا ہے باز وہ بڑا خوبصورت پرندہ ہے شکاری پرندہ ہے بادشاہ کا باز گم ہو گیا ہے بادشاہ اسے تلاش کرنے کے لیے ڈھونڈنے کے لیے اس نے اپنے شہر کے دروازوں کو بند کر دیا ہے کہتے ہیں حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کہ اللہ والے نے دل میں یہ خیال لایا دل میں یہ بات آئی اے اللہ تیری عجیب شان ہے ایک ایسے آدمی کو اور ناخن تلاش انسان کو بے وقوف کو کندہ نا تلاش کو احمق کو گھاگڑ کو اتنی بڑی سلطنت کا والی بنا دیا کہ اسے اس بات کا علم نہیں کہ پرندہ ہوا میں اڑتا ہے اور پرندے کو جانا ہو وہ گیٹ سے تھوڑی نہ جائے گا اور مجھ جیسے عبادت گزار کو تہجد گزار کو تیرے در کے اندر سر پٹکنے والے کو در در کا بھکاری بنا دیا اے اللہ تیری عجیب شان ہے اللہ تبارک تعالیٰ دلوں کی بات کو جاننے والے ہیں اور دلوں کی حالت کو جاننے والے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرشتہ بھیج کر الہام کیا کہ اے بندے مومن اے میرے بندے اگر تو چاہے تو بادشاہ کی سلطنت تجھے دے دوں اور تیرا ایمان سلب کر لوں تو کہتے ہیں کہ میں کب کب آ گیا ڈر گیا کہ اور اس وقت مجھے احساس ہوا اللہ نے مجھے ایمان اور اسلام کی دولت سے جو مالا مال کیا وہ کتنی بڑی دولت ہے ایمان اور اسلام کی دولت رکھنے والے دنیا میں بھی کامیاب ہیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہیں دنیا پانے کے لیے انسان کو محنت کرنی پڑتی ہے اور اللہ کا نظام ایسا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے بندوں کو جنت مفت میں دے رکھی ہے من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ جس نے ایک مرتبہ اخلاص کے ساتھ کلمہ طیبہ پڑھا جنت میں داخل ہو گیا داڑھی رکھنے کے لیے پیسہ نہیں داڑھی مڈانے کے لیے پیسہ ہے نماز پڑھنے کے لیے پیسہ نہیں برسات چڑھانے کے لیے پیسہ ہے آپ دیکھیں اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا کو مہنگا بنایا ہے اور اللہ نے آخرت کا سودا سستا کیا ہے اللہ تعالیٰ نے جنت کو سستا بنایا ہے کوئی گھامڑ کوئی بے وقوف کوئی کسی کو پاگل کتے نے کاٹ رکھا ہو اور وہ آخرت کو مہنگا بنائے اور دنیا کو سستا بنائے تو یہ جو ہے اس کی بدقسمتی ہے اور اس کا وہ دیوانہ پن ہے ورنہ اللہ تبارک تعالیٰ نے بندوں کے لیے راہیں کھول رکھی ہیں بندہ دعا کرتا ہے آسمان کے فرشتے آ کر اس کی دعاؤں پر لبیک کہتے ہیں آمین کہتے ہیں دنیا کے کسی کونے میں یہ درود پڑتا ہے اللہ فرشتے بھیج کر اس کے درود کو آقا کے در پر بھیجتے ہیں اور یہ نماز پڑھتا ہے اس کی نماز کو لے جانے کے لیے فرشتے اللہ تبارک تعالیٰ لگا رکھے ہیں یہ دعائیں کرتا ہے آمین کہنے کے لیے اس کے دائیں اس کے پیچھے اور اس کے اوپر اس کے نیچے اللہ
محافظ فرشتے لگا رکھے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ نے انسانوں کے لیے سہولت دے رکھی ہے جنت میں جانے کی، اور جہنم کے لیے اللہ نے بڑی بڑی باڑے لگا دی ہے، ماں کو زنا کر کر سود کھا کر جہنم میں جانا پڑے گا۔ اب یہ آسان کام ہے مشکل کام ہے؟ ماں سے زنا کرنا یہ مشکل کام ہے آسان کام ہے؟ یہ مشکل کام ہے۔ کہا کہ تم اپنی حماقت سے کرو، سود کھا کر ماں کے کپڑے اتار کر ننگا کر کر زنا کرو، آؤ جہنم میں۔ اتنا آسان نہیں رکھا اللہ نے جہنم کو۔ حدیث میں آیا جو لوگ حرام کھاتے ہیں اپنے پیٹ کے اندر جہنم کے انکاروں کو داخل کرتے ہیں۔ آپ ماچس جلا کر اپنے ہاتھ پر بجھی ہوئی کاڑی کو نہیں رکھ سکتے، تو شریعت نے کہا یہ حرام جو کھاتے ہو پیٹ کے اندر جہنم کے انگارے جاتے ہیں، جہنم کا لہو جاتا ہے، تو جہنم میں جانے کے لیے دنیا میں انگارے کھانے پڑتے ہیں، اور جنت میں جانے کے لیے سجدوں کے مزے لینے پڑتے ہیں، بیانوں کے مزے لینے پڑتے ہیں، تلاوت کی حلاوت لینا پڑتا ہے، ذکر کا لطف لینا پڑتا ہے، نماز کا مزہ لینا پڑتا ہے۔ حضرت مولانا امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ نے کہا اللہ مجھے جنت میں نہ حور دے، نہ غلمان دے، نہ بہتی نہریں دے، مولا مجھے جنت میں نماز دے دے کہ نماز میں وہ مزے ملتے ہیں۔ اور حرام کے کھانے میں، زنا کے کرنے میں، ماں کا بلاتکار کرنے میں، حدیث پاک میں آتا ہے آقا فرماتے ہیں کہ نماز پڑھتا ہے بندہ اور سجدہ کرتا ہے تو سجدے میں جب سر اس کا زمین پر گرتا ہے تو زمین پر نہیں گرتا، اللہ کے قدموں پر گرتا ہے۔ پوچھو کسی چاہنے والی بیوی کو کہ جب شوہر کے آغوش میں آتی ہے تو کتنا لطف اندوز ہوتی ہے، پوچھو کسی مجنون کو کہ لیلا کو جب اپنے آغوش میں لیتا ہے تو کتنی تسکین ملتی ہے۔ یہ ہماری زبان خراب ہے کہ آج ہمیں سجدوں میں مزے نہیں آتے، آج ہماری نمازوں کی کیفیتیں ختم ہو گئی۔ حدیث پاک میں آتا ہے آقا کے بارے میں کہ آپ ایسے نماز کے اندر رویا کرتے تھے جیسے ہاتھی کے اندر کوئی چیز کھول رہی ہو۔ کس چیز پر رونا آتا ہے؟ کس چیز پر رونا آتا ہے؟ ایک صاحب ملے اور کہنے لگے حضرت میری دنیا اجڑ گئی۔ میں نے کہا کہ داڑھی رکھی تھی، داڑھی نکالنی ہوگی۔ میں نے سمجھا کہ کوئی کفریہ جملہ انہوں نے کہہ دیا ہوگا۔ میں نے کہا کہ شراب پیلی ہوگی۔ میں نے کہا کہ ماں بہنوں کی آبرو کو لوٹ لیا ہوگا۔ دیکھیے ہمارا رونا اور ہمارا بیوقی کی زندگی اور یہ انفرادی زندگی گزارنا کس کے لیے؟ رونے لگے حضرت میری زندگی اجڑ گئی۔ نماز کے چھٹنے پر مسلمان کی زندگی نہیں اجڑی ہے۔ آج اب آپ یہاں اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں، اللہ کے لیے بتائیں، آقا نے کہا جس نے فجر کی نماز پڑھی وہ میرے ذمے میں آ گیا، جس نے فجر کی نماز پڑھی میں اس کی روزی کا ذمہ دار ہو گیا، جس نے فجر کی نماز پڑھی وہ میرا نیک بندہ ہے، جس نے فجر کی نماز نہیں پڑھی وہ شیطان کا پیشاب پینے والا ہے، اور جس نے فجر کی نماز نہیں پڑھی شیطان اس کے باہمی کی جگہ پر ڈنڈا کاٹتا ہے۔ اللہ کے لیے بتاؤ کہ آپ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا ہے، قرآن پر ایمان ہے، موت کے بعد کی زندگی پر ایمان ہے، ٹھنڈے دل سے اللہ کو جواب دینا ہے، کوئی شوہر بیوی کو نہیں، کوئی بیوی شوہر کو نہیں، کوئی مقتدی امام کو نہیں، کوئی امام مقتدی کو نہیں۔ آج جمعہ کے بارے میں حدیث میں آتا ہے آقا فرماتے ہیں کہ جمعہ کا دن آتا ہے اور جمعرات کا دن جو ہے سورج غروب ہوتا ہے، ملائکہ رونے لگتے ہیں، شجر و حجر رونے لگتے ہیں، حیوان رونے لگتے ہیں، سورج اور چاند اور ستارے اور زمین و آسمان رونے لگتے ہیں کہ اے اللہ تیرے آقا، میرے آقا نے اور جو ہے تیرے محبوب نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت آئے گی تو جمعہ کے دن آئے گی، ہمیں ڈر ہو رہا ہے اے اللہ کہ کہیں آج کا روز قیامت کا دن نہ ہو۔ جن کی کوئی پوچھ نہیں، زمین کو پوچھ نہیں، آسمان کو پوچھ نہیں، جانوروں کو پوچھ نہیں، شجر حجر کو پوچھ نہیں، ان کو سوال و جواب نہیں، ان کو کوئی نہیں پوچھتا کہ تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے، تیرے پاس کون نبی آئے تھے۔ جن کو پوچھ ہو رہی ہے وہ احتلام کی حالت میں، وہ جلاوت کی حالت میں 12 بجے کتوں کی طرح سو کر اٹھ رہا ہے۔ ایمان ہے، یہ اللہ سے محبت ہے، یہ دین سے تعلق ہے۔ تو جس نے ایمان کو پایا، اسلام کو پایا، اس نے دنیا میں جنت کے مزے پا لیے۔ ساری ساری رات حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کلام پاک پڑھا کرتی تھی، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ
نے تو حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو کر اللہ سے کہہ دی اے اللہ رات کو اتنا چھوٹا کر دیا کہ ابھی قرآن کے مزے لوٹے نہیں رات کی تاریخی ختم ہو گئی. کبھی رات میں رویا آپ نے, کبھی رات میں آپ نے سجدوں کے مزے لیے. زانیوں کو پوچھو کہ زنا میں کیا ملتا ہے, شرابیوں سے پوچھو, داڑھی مڈانے والوں سے پوچھو, حرام خوروں کی نقالی کرنے والوں سے پوچھو. اللہ نے جنت کو سستی بنایا ہے, اللہ نے جہنم کو مہنگی بنایا ہے. بڑے بڑے کاٹوں کے باڑ لگائے, بڑی بڑی دیواریں لگائی, فرشتے لگائے اور ڈنڈے ان کے ہاتھ میں دیے, کئی سو سال کی مسافت تک اس کی گرمی کو رکھا تاکہ میرا بندہ میری جہنم کے قریب نہ آئے. لیکن یہ داڑیاں مڑا کر, یہ زنا کر کر, یہ سود کھا کر, اپنی ماں کا بلاتکار کر کر, یہ نماز چھوڑ کر بھیڑ و چمار کی زندگی اپنا کر, یہ خود جہنم کی دیوار پھلان کر جہنم میں جانا چاہے تو میرا اللہ پوچھتا ہے اپنل سمو گموہا وان تم لہا کاری ہو, میں نے تمہیں جنت میں بلانے کے لیے 124,000 پیغمبر دیے, میں نے توریت دی, میں نے انجیل دی, میں نے صحف ابراہیم دیے, میں نے زبور دیا, میں نے قرآن کی 6,666 آیتیں دی, میں نے خواجہ اجمیری کو دیا, میں نے مختار قاضی کو دیا, میں نے شاہ ولی اللہ کو دیا, میں نے قاسم نانوتوی کو دیا, میں نے حسین احمد مدنی کو دیا, میں نے قاری محمد طیب کو دیا, میں نے تمہیں وائز دیے, میں نے تمہیں ناصر دیے. آؤ آؤ حیال الفلاح, حیال الفلاح, کامیابی کس طرف ہے؟ اور یہ فلموں میں کام کرنے والے کمینے کبھی تمہیں 2 روپے دے سکے؟ الٹا ہاتھ میں سگریٹ پی کر انہوں نے کہا اس سگریٹ کو میں استعمال کرتا ہوں, اس گانجے کو میں استعمال کرتا ہوں اور اس پیپسی اور کوکا کولا کو جو ہمارے لیے موت کے سوداگر ہیں, جو ہماری زندگی کو موت کے منہ میں ڈھکیلنے والے ہیں, کبھی انہوں نے ہمارے ساتھ کچھ بھلا کیا؟ کبھی انہوں نے بھلا کیا؟ کسی کرکٹ پلیئر نے کیا, کسی فلم میں کام کرنے والے رنڈوے نے؟ اور آپ بتائیں کہ انہوں نے کسی غریب کا بھلا کیا ہو, کسی مدرسے کا بھلا کیا ہو, کسی مسجد کا بھلا کیا ہو؟ کبھی بھلا نہیں کرتے. کروڑوں اربوں خربوں کی دولت ہے جو ہماری زندگی کو برباد کر رہے ہیں, ہماری ماؤں اور بہنوں کو ننگا کر رہے ہیں, اماں عائشہ کی چادر کو چھین رہے ہیں, حضرت فاطمہ کی حیا کے دوپٹے کو نکال رہے ہیں. ان کمینوں اور حرام زادوں کی وجہ سے آج ہماری مائیں اور بہنیں بازاروں کے اندر ننگی پھر رہی ہیں. آج ہماری مائیں اور بہنیں کے لیے برقع عیب ہو گیا ہے, دوپٹہ عیب ہو گیا ہے. آج نوجوان داڑھی رکھنا عیب سمجھتا ہے, ٹوپی پہننا عیب سمجھتا ہے. انہوں نے ہماری دنیا کو, ہماری آخرت کو غارت کیا. ان کی طریقے کو تم سینے سے لگاتے ہو, اور جو اللہ 124,000 پیغمبروں کو رحمت کا پروانہ دے کر, فرشتوں کو بھیج کر, کتابوں کو بھیج کر یہ نعرہ لگا رہا ہے, آؤ حیال الفلاح, حیال الفلاح, آ جاؤ میرے دربار میں, آؤ میرے قرآن کی طرف, آؤ میرے مکے کی طرف, آؤ میرے مدینے کی طرف, آؤ میرے نبی کے روزے کی طرف آؤ. تم اسے ٹکرا رہے ہو, جاؤ ٹکرا کر جاؤ. افنلزیمو گموہا وانتم لہا کارہون, میرا اللہ پوچھتا ہے تم جبر کر کر, تم کود کر پھلان کر جہنم میں جاؤ, ہم کیا کریں؟ ہم نے سارے راستے ہر موڑ پر ہم نے گرین سگنل لگایا تھا, ولایت کا راستہ جاؤ, تم جو ہے خانخواہ کا راستہ جاؤ, تم مدرسے کا راستہ جاؤ, تم مسجد کا راستہ جاؤ, تم ملا کا راستہ جاؤ, تم دعوت و تبلیغ کا راستہ جاؤ. ہر جگہ تمہیں گرین چینل تھا, گرین سگنل تھا, جاؤ مزے لوٹو, جاؤ مزے لوٹو. لیکن تم خود پھلان کر چلے گئے, تم کیا بھی نہیں کر سکتے, کچھ بھی نہیں کر سکتے. اسی طریقے سے آپ دیکھیں جس مذہب کے ہم ماننے والے ہیں, اس مذہب نے زنا کو مشکل ترین بنایا, مشکل ترین بنایا. زنا کب ہوگا؟ جب عورت کو دیکھیں گے, اس کے حسن کو دیکھیں گے, اس کے چہرے کو دیکھیں گے. اتنی دور کا پردہ کیا, اتنی دور کا پردہ کیا, اتنی دور کا پردہ کیا کہ مری ہوئی غیر محرم عورت کے جسم کے نکلے ہوئے ناخن اور نکلے ہوئے جسم کے بال کا پردہ کیا. اور کوئی حد وضو کرے اس وضو کے پانی کا پردہ کیا, جو چپل پہن کر جائے اس چپل کا نقش زمین پر پڑے, کہا کہ غیر محرم مرد غیر محرم عورت کے چپل کے نقش کو زمین پر نہیں دیکھ سکتا, کیا کرے گا؟ وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ
دور کا پردہ کیا، زنا کو مہنگا بنایا کہ اتنا دور کا پردہ کروا کر، اور نکاح کو اتنا آسان کیا، اتنا آسان کیا کہ میں نے آپ کو بتایا بڑے قابل تعجب کی بات ہے، حضرت خانگی رحمت اللہ علیہ نے کہ مشکوکات کا مجموعہ ایک کتاب ہے اسلامی شادی، اس کے اندر حضرت کا قول نقل کیا گیا ہے، میں نے خود جب یہ عنوان شروع ہوا تو پڑھ کر مجھے حیرت ہوئی، کتنا آسان ہے، کتنا آسان ہے، تم پیسہ دے کر مصیبت خرید رہے ہو، روخے بانٹ کر خدا کے عذاب کو دعوت دے رہے ہو، میں کہتا ہوں کہ زانی زنا کرتا ہے پیسہ دیتا ہے تو مزہ ملتا ہے، زانی کو وقتی مزہ ملتا ہے، زنا میں لذت ہے، شرابی جب شراب پیتا ہے تو شراب پینے میں شاید اسے مزہ آئے، چور چوری کرتا ہے شاید اسے مزہ آئے، لیکن محفل نکاح کے اندر روپیہ لٹانا، پیسہ لٹانا، روکے قیمتی بنانا، قیمتی شادی مہل لینا اور قیمتی دعوتیں کرنا، پارٹیاں کرنا، یہ تو میں کہتا ہوں کہ کسی دیوانے باؤل کتے نے اس کو کاٹا ہوگا، پیسہ دے کر اللہ کا عذاب دے رہا ہے، آقا اپنی بیٹی کا نکاح فرما دیں جاؤ جو ملے لے کر آؤ، تو ایک ملے، دو ملے، چار ملے، مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں جمع ہو گئے، آقا کو پتا ہی نہیں کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا کی قیمتی ترین عورت، دنیا کی اس سے بڑی کوئی عورت نہیں ہو سکتی قیامت تک آنے والے آپ کے بعد عورتوں میں، اس کا نکاح کون، آقا بڑھا رہے ہیں، داماد کون، حضرت علی، ہر صحابی کے نام پر رضی اللہ، عمر رضی اللہ، ابو بکر رضی اللہ، عثمان رضی اللہ، اور طلحہ رضی اللہ، زبیر رضی اللہ، سعد رضی اللہ، لیکن حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم، آپ کے نام کے ساتھ رضی اللہ نہیں، کرم اللہ، اللہ نے آپ کے چہروں کی، آپ کے چہرے کو کرامت بخشی، بتوں کو نہ دیکھنے سے، کوئی صحابی بت کی پوجا کرتا تھا بعد میں ظاہر ہو گیا، شرک میں تھا، کفر میں تھا، اللہ تبارک تعالیٰ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو کافروں کے نمائندے تھے، حضرت علی تنہا وہ صحابی ہے کبھی کسی بت کا چہرہ آپ نے نہیں دیکھا، کبھی کفر کا کام نہیں کیا، کبھی شرک کا کام نہیں کیا، میرے رب کی قسم کائنات میں ایسا قیمتی داماد کسی ساس سسر کو نہیں مل سکتا، نکاح ہو گیا دلہا محفل نکاح میں موجود نہیں ہے، نکاح کتنا آسان ہے، اس میں نکاح پڑھانے کے گا دیکھ رہے حضرت علی کہاں ہے، صحابہ نے کہا بازار میں ہے، فرمایا امرضی علی علی ذالی، اگر حضرت علی اس سے راضی ہو جائے تو یہ میں اپنی بیٹی کو دینے کیا ہے، اب وہ نہیں آیا، یہ نہیں آیا، سر کے بال گر گئے، کپڑے پراگندہ ہو گئے، اور لون میں لیا، زمین کے کاغذات کو گروی رکھ دیا، اور بیوی کے زیور کو فروخت کر دیا، کیا کر رہا ہے، پہاڑ اٹھا رہا ہے، یہ کس نے کہا تجھے، اور یاد رکھیں اتنا کچھ کرنے کے بعد پا کیا رہا ہے، خدا کا عذاب، رحمتوں کا ہٹ جانا، اس لیے کہ آقا نے فرمایا ان اعظم النکاح برکہ ایسرہ مؤنا، برکت والا وہ نکاح ہے، برکت والا وہ نکاح ہے جس میں کم خرچ کیا گیا ہو، مسلمان نے کہا اے بخاری تو جھوٹی ہے، اے ابو ہریرہ تو جھوٹی جھوٹا ہے، اے بخاری کا راوی تو جھوٹا ہے، اے حدیث تو جھوٹی ہے، اب 70 قسم کے کتوں کی نظائیں رکھی جائیں، کھڑ کر وفے سسٹم کے اندر انشٹ لگ کر کر ٹائی لگا کر اور بھکاریوں کی طرح وفے سسٹم میں ہاتھ میں پلیٹ لے کر بھیک مانگ کر ذرا سبزی دے دو، ذرا چکن دے دو، ذرا چاول دے دو، چاول کی جگہ چاول بھیک مانگ رہا ہے، اور مرغ کی جگہ مرغ بھیک مانگ رہا ہے، اور گائے کی طرح چگال کر کر پورے شادی محل کے اندر ماں اور بہنوں کو گھور گھور کر دیکھ کر کھا رہا ہے، آقا نے فرمایا جس نکاح کے اندر پیسہ زیادہ خرچ ہوتا ہے اللہ کی رحمتیں اور اللہ کی برکتیں اس نکاح سے ہٹ جاتی ہیں، اس نکاح کے اندر اللہ تعالیٰ نکاح کی جو برکت ہے محبت اللہ وہ نہیں دیتا، آپ کہیں گے بھی ہم تو جوڑے کو لیے بھی تھے، جوڑے کو دیے بھی تھے، اور لاکھوں روپے میں اپنی بچیوں کا نکاح کیے بھی تھے، مجھے یہ بتاؤ کہ آقا نے جھوٹ کہا، قرآن نے جھوٹ کہا، ان آدم نکاح ہی برکہ ایسرہ مؤنا، کم خرچ والا نکاح
اللہ کی رحمتیں اللہ کی برکتیں ہیں. اصل میں یہ ہے انسان مسلمان اللہ کے عذاب سے کمپرمائز کر لیا ہے. سمجھتے ہیں کمپرمائز؟ مصالحت، آپس میں اتحاد اتفاق، کتنی خراب ہو کے ہارٹ اٹیک، الحمدللہ شوہر کی بیماری، سبحان اللہ بیوی غیروں سے تعلق، اللہ تیرا شکر. انسان غیرت شرم حیا اور ایمان جب چلا جاتا ہے تو حدیث کہتی ہے اذا لم تستحی فاستع بما شئت، جب تیرے سے حیا نکل گئی، شرم نکل گئی، خودداری نکل گئی، غیرت نکل گئی اور اپنے مردانیت کا احساس نکل گیا، میرے آقا فرماتے ہیں فاستع بما شئت، جو چاہے کر، اپنی بیوی کو پیرانی ماں بنا لے، داڑھی. انسان مصالحت کر رہا ہے، داڑھی مڈانے والا داڑھی مڈانے سے کمپرمائز کر رہا ہے، بھیک مانگ کر داڑھی مڈائے گا. جہیز لینے والا جہیز دینے والا، مشکلات کی زندگی کرنے والا اللہ کے عذاب سے مصالحت کر رکھا ہے. اے اللہ جو چاہے تو کر، میری اولاد کو نافرمان بنا، ہماری مردانیت کو چھین لے، ہماری میاں بیوی کے اندر نہ اتفاقی پیدا کر دے. مجھے یہ بتاؤ آپ کے دوست و احباب میں اگر کسی سے پوچھو کہ آپ اپنی بیوی کو کیسا پاتے ہیں، آپ کی بیگم صاحبہ کیسی ہے، ہر مرد یہ کہے گا آٹے میں نمک زیادہ ہوگا، چاول میں کنکر زیادہ ہوگا. ہر مرد کا اللہ بہترین عورت دیا دے. حدیث میں آتا ہے آقا فرماتے ہیں، آقا فرق، یہ جھوٹ ہے، یہ غلط طریقے سے نکاح کر کر اللہ کے عذاب سے یہ کمپرمائز کر رکھا ہے. اس کو اپنی بیوی کی غلامی کا احساس نہیں، اس کو اپنی مردانیت کے چلے جانے کا احساس نہیں. جیسے کہ شیعہ لوگ عاشورے کے دن کیا کرتے ہیں، پٹاپٹ پٹاپٹ مار لیتے ہیں، زنجیریں لے کر مارتے ہیں، بلیڈ لے کر مارتے ہیں، انامے میں کودتے ہیں. بھائی کسی کے جسم کو کاٹنا نعمت ہے، عذاب ہے؟ عذاب ہے. آپ کے اندر پیر رکھنا نعمت ہے، عذاب ہے؟ عذاب ہے. لیکن اللہ نے ان شیعہ کے دلوں کے اندر یہ بات ڈال دی ہے، کمینوں تم حضرت حسین کے قاتل ہو، اہل بیت کے قاتل ہو، ہم قیامت تک تمہیں تمہارا خون پلاتے رہیں گے کہ تم نے اہل بیت کو بھوٹ بھوٹ پانی کے لیے ترسایا. اب اس عذاب سے انہوں نے کمپرمائز کر لیا، اس عذاب کو لذت سمجھ کر کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ جتنا خون بہایا جائے مزہ آتا ہے. تو جورو کی غلامی کرنے والا، دنیا کا کتا، اولاد کی غلامی کرنے والا اور دنیا کی پوجا کرنے والا، ماربل کی پوجا کرنے والا، بلڈنگوں کی پوجا کرنے والا، نفس کا پجاری کتا، وہ جو ہے مصالحت کر لیا ہے اللہ کے عذاب سے. اس کی ایک مثال ہے کہ آپ کسی سے، الحمدللہ اللہ نے مجھے چن کر مجھے میری بیوی حضرت، میں نے کہا کہ آٹے میں نمک زیادہ ہوگا اور چاول میں کنکر زیادہ ہوں گے. مجھے معلوم نہیں کہ اللہ نے آپ کو نیک صالحہ بیوی دی، حضرت فاطمہ کا سیرت دیا، اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کا سایہ دیا. میں نہیں کہتا کہ کسی کے گھر میں کوئی بری عورت آئے، میں کہتا ہوں گھر گھر بیوی فاطمہ پیدا ہو اور گھر گھر اماں عائشہ پسند والی عورت پیدا ہو. لیکن میں اس بات کہتا ہوں، حدیث پاک میں آتا ہے آقا فرماتے ہیں کہ جب میں معراج کے اندر گیا، معراج کے اندر گیا، مردوں کے مقابلے میں عورتوں کو جہنم میں زیادہ جانے والا، یہ آقا کی حدیث سچی ہے جھوٹی ہے؟ سچی ہے. تو آقا نے کیا کہا کہ لاکھوں کروڑوں اربوں عورتیں جہنم کے اندر جا رہی ہیں. صحابیہ نے پوچھا اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم، آخر عورتوں میں وہ کیا بیماری ہے جس چیز کی وجہ سے وہ جہنم میں جا رہی ہیں؟ ایک بات ذہن میں آ سکتی ہے، کافر عورتیں جا رہی ہوگی اور مشرک عورتیں جا رہی ہوں گی، ان کا سوال ہی نہیں، ان کا ٹھکانا ہی جہنم ہے، ان کو جنت کی ہوا بھی نہیں لگے گی. جو پانا ہے وہ دنیا میں پالیں گے، جو لذت ہے وہ دیکھنا ہے. جنت جہنم کب کہا جائے گا؟ جب اس کو ایک چانس ہو جنت میں بھی جانے کا اور ایک چانس ہو جہنم میں بھی جانے کا. جب کافر عورتوں کو جہنم میں جانا طے ہے، کافر کے لیے جنت نہیں ہے، مشرک کے لیے جنت نہیں ہے، تو کہیں کوئی بیوی کا غلام،
اور جو ہے پیرانی ماں کا مرید یہ نہ سمجھے کہ آقا نے یہ کہا ہو کہ کافر اور مشرکہ عورتیں نہیں، اس لیے کہ وہ تو جہنم ہی ہیں، یہ تو وہ عورتیں جو جنت میں جا سکتی ہیں۔ تو صحابیہ نے پوچھا اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم، جہنم میں یہ کثیر تعداد کے اندر، کثیر مقدار کے اندر جانے کی وجہ کیا ہے عورتیں مردوں کے مقابلے میں؟ آقا نے فرمایا یہ دو جو ہے اپنے بڑوں کی نافرمانی ناشکری کرتے ہیں، ایک اللہ کی نافرمانی نماز چھوڑ کر، اور دوسرے اپنے شوہروں کی ناقدری کیا کرتی ہیں کہ لاکھ ان کی آؤ بھگت کرے، لاکھ ان کی خدمت کرے، 70 سال 100 سال گزرنے کے بعد ذرا سا بھی ٹوٹ جائے تو ایک لفظ سے 100 سال کی خدمات کا جنازہ نکال دیتی ہے، ابھی تم نے کیا ہی کیا میرے لیے، ایک لفظ سے ساری خدمات پر پانی پھیر دیتی ہے، یہ آقا نے فرمایا۔ تو آقا نے کیا کہا؟ میکسیمم عورتیں 90% عورتیں اپنے شوہروں کی نافرمان، اور آپ کسی سے پوچھے تیری جوڑوں کیسی، تیری بیوی کیسی، آقا نے سچ، آقا سچ بول رہے ہیں یا یہ جوڑوں کا غلام سچ بول رہا ہے؟ آقا سچ بول رہے ہیں، یہ جوڑوں کا غلام اپنی بیوی کو پیرانی ماں بنا کر اللہ کے عذاب سے یہ سامنا نہیں کر چکا ہے، ٹھیک ہے اس کے لیے مرو، اس کے لیے گالیاں کھاؤ، اس کے لیے ماں کا بلاتکار کرو، سود لو، چٹ فٹ ڈالو، دوسروں کو ڈباؤ، دوسروں کا قرض لے کر میں حضم کر ڈالو، اور سرے بازار کوئی جوتا لے کر مارے، سرے بازار مجھے کوئی مجھے ذلیل کرے، رسوا کرے، کیوں میری بیوی میری پیرانی ماں یہ خوش رہے؟ تو آقا نے کہا زیادہ تعداد میں اپنی بیویاں اپنے شوہر کی نافرمان، اور زیادہ تعداد میں ہزاروں میں لاکھوں میں یکا دکا آدمی ہوگا جو اپنی بیوی کی شکایت کرے گا، وہ بھی سب غلامی کر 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 جب تھک جائے گا اور وہاں سے کوئی چانس نہیں ملے گا، جس کو حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے لکھا اذا یئس الانسان طال لسانه کسنم المصلوب یسیر علی القلب۔ حضرت نے کہا کہ بلی اور کتا جب آپس میں لڑائی کرتے ہیں اور کتا بلی پر حملہ آور ہوتا ہے، یقینی بات ہے کہ بلی اور کتے کی لڑائی میں کتا ہی جیتتا ہے، لیکن کہتے ہیں حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ جب بلی کو یقین ہو جاتا ہے کہ کتے سے میں جیت نہیں سکتی، آخری مرتبہ مار کر کر وہ بھاگ جاتی ہے، غراٹ غراٹ کر اور آواز نکال کر ایک پنجہ مار کر وہ بھاگ جاتی ہے۔ یہ بھی جو مایوس آدمی ہے یہ وہ ہے جو ساری زندگی پیالہ انہوں نے پیا اور جب حملہ نہیں ہوا اور کامیاب نہیں ہوئے اس بلی کی طرح کہہ دیا کہ صاحب دعا کرو کہ ہماری بیوی صحیح نہیں ہے۔ تو عورتوں کی بات شادی بیاہ میں ماننے والے اور زندگی کے امور کے اندر ماننے والے کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے، ہمیں اللہ کے قرآن کو، آقا دو عالم یہ جو شادی بیاہ کے اندر رسوم اور رواج برتے جاتے ہیں یہ عورتوں کے رائے مشورے سے برتے جاتے ہیں۔ مرتبہ بڑا عجیب و غریب واقعہ ہوا بنگلور کے اندر، حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نام پر ایک ادارہ قائم ہے، اس کے محتمین صاحب نے کہا ہماری شورا کی میٹنگ ہے، ہمارے جو اراکین ہیں ان کی میٹنگ ہے، آپ اس کی رہبری کریں۔ میں اللہ کی قسم مجھے کیا ہے، آپ نہ تو اس مدرسے کو جانتے ہیں نہ اس محتمین کو جانتے ہیں، میں سچ کہوں تو سنیں گے، جھوٹ کہوں تو آپ سنیں گے، یعنی کس حد تک آج کے مرد دینی معاملات کے اندر عورتوں کی بات سن کر شادی بیاہ کی زندگی کو اجاڑ رہے ہیں، اپنی لڑکیوں اور لڑکوں کی زندگی کو اجاڑ رہے ہیں۔ شورا کی میٹنگ ہے، بخدا میرے سامنے وہ منظر ہے، وہ جو ہے دروازے پر بیٹھے ہوئے ہیں، پردے میں ان کی بیگم صاحبہ بیٹھی ہوئی ہے۔ میٹنگ کس کو کہتے ہیں، مشورہ کس کو کہتے ہیں؟ آپ نے بھی ایک بات کہی، آپ نے بھی ایک بات کہی، 17 باتیں سامنے آئی، کوئی ایک بات اچھی لگی اس پر فیصلہ ہو۔ وہ صاحب جو معتمد تھے دروازے پر بیٹھے ہوئے، ان کی پیرانی ماں صاحب اس کمرے میں بیٹھی ہوئی، ادھر جو ہے اراکین شورا بیٹھے ہوئے، ہم بیٹھے ہوئے، کوئی آدمی کوئی رائے دیتا تو وہ اس رائے کو اس مجلس کا جو ذمہ دار عالم ہے، صدر ہے شورا کا، اس سے رکھ کر جو ہے امیر کے سامنے بات رکھنے کے بجائے پہلے بیگم کو پوچھتے، کہتے ہیں بیگم صاحبہ
فلاں صاحب یہ بات, عبد الشکور صاحب یہ بات کر رہے ہیں, حاجی صاحب سیٹ صاحب یہ بات کر رہے ہیں, یہ مزاج بن چکا ہے اور اس مزاج کے تحت ہم اپنی دنیا اور آخرت خراب کر رہے ہیں. یہ شادی بیاہ ہمارے جو پرانے حکمران تھے, یہ جو ہے اس مصیبت کے اندر مبتلا ہو کر انہوں نے ریاستوں کو تباہ کر دیا, انہوں نے ملکوں کو تباہ کر دیا. کوئی باپ اپنی بیٹی کا برا نہیں چاہتا, کوئی باپ اپنے بیٹے کا برا نہیں چاہتا. ہر دنیا کے ماں باپ اپنی بیٹی اور اپنے بیٹے کو سکھی دیکھنا چاہتے ہیں, لیکن یہ کیسا خدا کا قہر ہے, لیکن یہ کیسا خدا کا عذاب ہے کہ بیٹی کی سکھی زندگی بھی دیکھنا چاہتے ہیں اور پانی کی طرح بے تحاشا پیسہ بہا کر اللہ کے عذاب کو بھی دعوت دے رہے ہیں, خدا کے قہر کو بھی دعوت دے رہے ہیں. اس لیے کہ آقا نے فرمایا کہ جس نکاح میں اور جس شادی میں پیسہ اور روپیہ زیادہ خرچ کیا جائے گا, اللہ کی رحمتیں اور اللہ کی برکتیں اس سے ہٹ جاتی ہیں. آپ نے اپنی بچی کی شادی میں جہیز دیا, آپ نے روپیہ خرچ کیا, آپ نے قیمتی شادی محل لیا, آپ نے ڈیکوریشن کے لیے پیسہ اس کے اندر لگایا, یقیناً اپنی بچی کے اللہ کی قسم آپ دشمن ہیں, آپ دشمن ہیں. اپنی بچی کو جہنم کی آگ میں دھکیلنا چاہتے ہیں, اپنی بچی کو عذاب کے اندر دھکیلنا چاہتے ہیں. اس لیے کہ میرے آقا نے فرمایا اس نکاح پر اگر کم پیسہ خرچ کیا جائے, دلوں کے اندر محبت مودت اور مساوات ہوگی. لم ترى للمتحابين مثل النکاح, کہ تم جو ہے نکاح کرنے والوں میں جو محبت پاؤ گے یہ کسی اور کے اندر نہیں پاؤ گے. اور یہ نکاح دنیا میں چلے گا, عالم برزخ میں چلے گا, عالم آخرت میں چلے گا, یہ نکاح پر صراط پر چلے گا, یہ جوڑے جنت کے اندر جائیں گے. آج پانچ جمعہ کیا ختم نہیں ہو پاتی, میاں بیوی کے اندر لڑائیاں, چاہیے کمشنر آفس کے اندر ایک شعبہ ہے خاندانی اور معاشرتی اختلافات کو دور کرنے کا. برقعے والے, داڑیاں والے, ٹوپیاں والے, میرے آقا نے کہا تھا کہ نکاح سے محبت پیدا ہوتی ہے, اور آج یہ نکاح کر کر کیوں غیروں کی عدالتوں کے اندر جا کر ایک کٹہرے میں بیوی, ایک کٹہرے کے اندر شوہر, اور ایک کٹہرے میں جو ہے عورت والے, اور ایک کٹہرے میں مرد والے, یہ لڑائیاں جھگڑے کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے اپنی اولاد کا بھلا نہیں چاہا تھا. میرے اللہ کی قسم بھلا چاہنا ہے حضرت علی کے نکاح کو اپناؤ, بھلا چاہنا ہے بیوی فاطمہ کے نکاح کو اپناؤ. اتنا آسان, اتنا آسان کرو کہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا رہے تھے, آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا عبد الرحمن کیا آپ کا نکاح ہو گیا؟ صحابی نکاح کرے, آقا کو اطلاع نہ دے, یعنی کوئی ضروری نہیں ہے. آدمیوں کو جماؤ, دعوت کرو, پنڈال ڈالو, گروی رکھو, نکاح کیا ہے؟ آپ نے لڑکی والوں کو بلایا, لڑکے والوں کو بلایا, اور ایجاب و قبول کرایا, اور دلہن کو رخصت کر دیا, اسی کا نام جو ہے نکاح ہے. اور اس میں کسی کو بلانا ضروری نہیں, رخصے چھاپنا, روپیہ خرچ کرنا, پیسہ خرچ کرنا. آج دنیا کا ہر قبیلہ اپنی بیٹی کا نکاح کرنے میں پچھلا ریکارڈ توڑنا چاہتا ہے. وہ گھوڑے پر برات لے کر آیا, یہ ہاتھیوں پر برات لے کر آ رہا ہے. وہ 10 لاکھ کا جہیز دیا, یہ 20 لاکھ کا جہیز دے رہا ہے. مسلمانوں, میرے رب کی قسم, ہم جتنا مکے اور مدینے کی زندگی سے دور ہوں گے, اور جتنا امریکی اور جو ہے انگریزوں کی تہذیب و تمدن سے قریب ہوں گے, میرے رب کی قسم جوتے پڑھتے رہیں گے, جوتے پڑھتے رہیں گے. کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ بمبئی کے اندر جب حملہ ہوا اور اس حملے کے بعد جو لوگ انتقال کر گئے, تو بمبئی کے لوگوں نے متفقہ طور پر ایک سلوگن بنایا, ایک نعرہ بنایا. کیا نعرہ بنایا؟ چماروں کو خوش کرنے کے لیے, کافروں کو خوش کرنے کے لیے, وقت کی حکومت کو خوش کرنے کے لیے ایک نعرہ بنایا. نعرہ یہ بنایا, دہشت گردوں کے لیے زمین میں جگہ نہیں اور جنت میں مقام نہیں, زمین میں قبر نہیں اور جنت میں مکان نہیں. یہ سلوگن بنا کر اسپیکر لوکل ٹرین میں لگایا گیا, بس اڈوں پر لگایا گیا. کیوں؟ چماروں کو خوش کرنے کے لیے, وقت کی حکومت کو خوش کرنے کے لیے. کیا وہ خوش ہو گئی؟ نہیں. میرے رب کی قسم, میرے اللہ کی قسم, غیروں کے طریقوں کو اپناؤ گے غیر تو نہیں ملے گا. نقصان یہ ہوگا کہ رب سے دامن چھوٹ جائے گا, نقصان یہ ہوگا آقا کا دامن چھوٹ جائے گا, نقصان یہ ہوگا مکے مدینے سے رشتہ ختم ہو کر رہ جائے گا. ناگپور کے اندر جب جو ہے مہاراشٹرا کی اسمبلی کی میٹنگ ہوئی, ابھی
پارلیمنٹ کے اندر بحث ہوئی یہی بحث ہوئی کہ حالانکہ اس حملے کے اندر 40% مسلمان مارے گئے مسلمانوں کا لہو گرا مسلمان عورتوں کی جو ہے خون کے قطرے گرے بچے شہید ہوئے یہ صرف کافروں پر حملہ نہیں تھا وہ حملے کی نوعیت کیا تھی وہ کیوں تھی یہ دوسری بات ہے مسلمانوں کا لہو بھی اس کے اندر 40% مسلمان اس کے اندر جو ہے شہید ہوئے اور اس کے اندر مارے گئے اسمبلی کے اندر گونج یہ ہوگی یہ حملہ مسلمانوں نے کیا ہے مسلمانوں کو بل پاس کیا جائے ہر مسلمان دہشت گرد ہے تم نے یہ کہا قبرستان میں جگہ نہیں جنت میں مکان نہیں تم نے یہ کہا دہشت گردی ہے اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں تم نے یہ کہا ممبئی کے اٹاک کا تعلق اسلام اور مسلمانوں سے نہیں ہے کیا وہ خوش ہو گئے زمین سے لے کر فضا تک یہ تھو تھو کرنے لگے یہ گالیاں دینے لگے الہ آباد سے کانپور جانے والا طیارہ اس کے اندر جیٹ ایئر ویز کے اندر جب یہ فضا کے اندر پرواز کرنے لگا ایک مسلمان ایئر ہوسٹس تھی جس کے پاس جو ہے اس کے نام کا بلا لگا ہوا تھا اور جو ہے پہچان تھی مسلمان ہونے کی فضاؤں کے اندر اسلام مسلمان دشمنی ایک مسافر نے اسے قریب بلایا اور بلانے کے بعد پوچھا آئی مسلم کیا آپ مسلمان ہیں اس نے کہا ہاں میں مسلمان ہوں بھڑک گیا کہنے لگا کہ تم لوگ دہشت گرد ہو اور تم لوگ بمباری کرتے ہو زمین کو انہوں نے گندا کر دیا انہوں نے فضا کو گندا کر دیا جبکہ آپ جانتے ہیں کہ فضاؤں کے اندر کام کرنے والی ایئر ہوسٹس پکی کٹر مذہبی نہیں ہوتی جو مذہبی عورتیں ہوتی ہیں وہ اس پیشے کو اپناتی نہیں اور بمبئی کی کالجوں کے اندر یونیورسٹیوں کے اندر اسکولوں کے اندر ماحول یہ ہے کہ برقع پہننے والی کے ساتھ جو سہیلیاں غیر مسلم ہیں انہوں نے ناطے توڑ لیے جب یہ برقع پہننے والی سریا فاطمہ کوثر زینب اپنی غیر مسلم بہن سے جب پوچھتی ہے کیوں تم نے مجھ سے ناطا توڑ لیا نہیں پاپا نے کہا کہ برقع اڑنے والی دہشت گرد ہوا کرتی ہے زمین کو ناپاک کر دیا فضاؤں کو ناپاک کر دیا اور ہر مسلمان کو شک اور شبہ کی نگاہ سے دیکھا جانے لگا تم ان کو کچھ نہیں کر سکتے کچھ نہیں کر سکتے یہ اعلان 1400 سال پہلے کر دیا گیا قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ہم جو عبادت کرتے ہیں تم نہیں کرتے ولا انتم عابدون ما اعبد تم جو کرتے ہو ہم نہیں کرتے ولا انا عابد ما عبدتم ہم کر رہے ہیں وہ تم نہیں کر سکتے لکم دینکم ولی دین تمہارا راستہ جہنم کا ہمارا راستہ جنت کا تمہارا راستہ امریکہ کا ہمارا راستہ مکہ مدینے کا یہ لوگ جو آج غیروں کو خوش کرنے کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں وہ یاد کرے شبے کی صحت اس سرزمین سے یہاں کے علاقے سے 10 مہینے پہلے سنی کے کارکنوں کو جو اٹھا لیا گیا آج تک ان پر پردے جو عائد نہیں کیا گیا آج تک ان پر کوئی الزام نہیں لگایا گیا یہ سیکولرزم کا گیت گانے والے یہ انصاف کا نعرہ لگانے والے آخر ان کی بھی کوئی بیوی ہوگی ان کا بھی کوئی بچہ ہوگا بلکہ یہ لکھا گیا ہے انکاؤنٹر میں مارنے کی انہیں کوشش کی گئی محمد عاصف نام کا اللہ اسے صحیح رکھے اور یہ میں کہتا ہوں کہ نماز کی برکت ہے یہ پولیس والوں نے جیپ کے اندر بٹھایا اور بٹھا کر اسے ایک جو ہے گمنام جگہ میں سنسان جگہ میں لے کر گئے اور اسے کہا تم اتر کر جیپ سے بھاگو یہ ماجرا سمجھ گیا مجھے انکاؤنٹر میں مارنا چاہتے ہیں کوئی چارہ کار نہیں اب میں یجیب المسترہ ازا دعوا ویشف السو ویجعلکم خلفاء الارض میرے اللہ کے علاوہ کوئی میری پکار سننے والا نہیں اس نے کہا میں دیکھ رہا ہوں کہ میرا مرنا یقینی ہے میں تمہارے پیر پڑھتا ہوں مجھے 2 رکعت نماز پڑھنے کی مہلت دی جائے محمد عاصف کی اس 2 رکعت کی مہلت پر اللہ نے ان کے دلوں کو پھیر دیا اللہ نے ان کے دلوں کو موم کر دیا پھر اس کو لے جا کر انہوں نے جیل کے اندر پٹک دیا شبہ کے نام پر کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ نے ہندوؤں کو خوش کر کر کیا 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 وہ راضی ہو گئے پولیس محکمہ ہمارے ساتھ کیا سلوک کر رہا ہے یہ آفسوں میں کام کرنے والے داڑھی والے یہ دیندار یہ پیشانی پر نماز کا گھٹا رکھنے والے یہ موت کی زندگی گزار رہے ہیں یہ زندہ مردہ زندگی گزار رہے ہیں ان پر کسے جانے والے فکرے ان پر کسے جانے والے نعرے اور ان پر ہونے والے حملے ان سے پوچھو یہ کون سی صبر کی زندگی اور امتحان کی زندگی گزار رہے ہیں بمبئی کی ویڈی اسٹیشن کے اندر ایک باہر کی ٹرین آئی شکیل احمد جو بمبئی کے ایک مسلمان صاحب ہیں وہ لوکل ٹرین میں سوار ہونے کے لیے گئے اتفاق سے ان کی لوکل ٹرین تاخیر سے آئی دیکھا مخالف پاس والے پلیٹ فارم کے اندر ایک ٹرین آئی اس سے 2 مسلمان پردہ پوش برقع پوش خواتین اتری
क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, कहां तक कुछ करोगे, कहां हम गाय नहीं काटेंगे, कहां हम तुम्हारे साथ हैं, कहां हम तुम्हारे साथ दीप जलाएंगे, हम तुम्हारे साथ दिया जलाएंगे, हम तुम्हारे साथ मिलकर हम जिंदगी नहीं नहीं ला यतखिदिल मुमिनून अल काफिरीन औलिया मिन दूनिल मुमिनीन, ये तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते, नहीं हो सकते। कहीं जमजम पीने वाला, कहीं काशी मथुरा और बनारस का पेशाब मिलप्पा भी पीने वाला एक हो सकता है, कहीं अंधा और बीना एक हो सकता है, कहीं लंगड़ा लूला और चंगा एक हो सकता है, कहीं बीमार और सेहतमंद एक हो सकता है, कहीं बिगड़ा और मर्द एक हो सकता है, कहीं दिन और रात एक हो सकते हैं, कहीं कड़वा और मीठा एक हो सकता है। जब ये नहीं हो सकते तो कुफ्र और इस्लाम ना हुआ है, ना आज होगा, ना कियामत तक होगा। दो मुसलमान फौज खवातीन उतरी तो दो पुलिस कांस्टेबल उनके करीब गई और अखबार के अंदर जो वाकियात आते हैं, मीडिया में जो वाकियात आते हैं, ऐसा नहीं कि आपने किया फौरन आ गया, हजारों में से आज जो है थाना फरियाद सुनने के लिए है, अदालत इंसाफ दिलाने के लिए है। आज हिंदुस्तान का जो है बाशिंदा और हिंदुस्तान का रहने वाला अदालतों पर कदम रखते हुए कांपता है, पुलिस की सीढ़ियां चढ़ने के लिए डरता है। क्यों? वो समझता है कि खूनखार भेड़िए और ये खातिर इंसानियत के ये खातिर वर्दी वाले कुत्ते हैं, ये इंसाफ का नाम लेकर इंसाफ का गला घोटने वाले ये हरामजादे हैं, जो किसी जो है देवी को और किसी जो है औरत को साध्वी को एक और निगाह से और किसी मुल्ला को एक और निगाह से। क्या आप जानते हैं कि बॉम्बे के इस हादसे के बाद मुसलमानों के ताल्लुक से क्या रवैया अपनाया जा रहा है? वो खातून कांस्टेबल आई और इन मुसलमान औरतों की तलाशी लेने लगी और कहा कि तुम्हारे पास आईडी है, ये है, वो है, तंग करने लगी। मैं होता, आप होते और उस जगह पर प्लेटफॉर्म पर होते और ये देखते कि हमारी माँ और बहन के साथ नाजेबा सलूक हो रहा है। इंसाफ का तकाजा, धर्म का तकाजा, उख़ुव्वत और भाईचारगी का तकाजा। करीब जाते पूछते कि कांस्टेबल बहन साहिबा क्या मामला है, आप क्यों उनको परेशान? पूछता हम तानी का, ये पूछता ना इंसाफी है। पूछा, एक थप्पड़ रसीद किया उस खातून कांस्टेबल ने शकील अहमद के, जब रसीद किया इसको गुस्सा आ गया, मैं कोई मैडम, मैं कोई चोर उचक्का नहीं कि जो तुम मुझे मार रही हो, ये कहकर गुस्से में आकर उसने जो है गले के प्लेट को पकड़ लिया, दामन को पकड़ लिया, इतना पकड़ना था कि उसने वाकई ताकी से उससे मैसेज दे दिया कि एक बड़ा दहशतगर्द जिसकी बहनों से बरसों से तलाश थी वो मिल गया है। अब ये कहना क्या था, आई एक बहुत बड़ी फोर्स AK-47 हाथ को बांधा गया, पैर को बांधा गया, उसे फुक्के मारे जा रहे हैं, खून की उल्टियां शुरू हो गई और जब मरने के करीब हो गया तो रास्ते में किसी गुमनाम जगह पर ये धमकी देकर कि अगर तुमने मीडिया को खबर दी, अगर तुमने अपने भाइयों को बताया तो तुम्हारे साथ बुरा हशर किया जाएगा। शकील अहमद हिम्मत वाला था कि उसने इस खबर की इत्तला दे दी। ये सलूक है कि आज आपने अखबारों में देखा होगा कि बीटी स्टेशन की और बॉम्बे की बहादुर पुलिस को ये श्रीमान लालू प्रसाद यादव इनाम और अवार्ड दे रहे हैं उनकी बहादुरी पर, जबकि NDTV के अंदर इनको भागते हुए दिखाया गया था, इनको छुपते हुए दिखाया गया था और इनको पना लेते हुए दिखाया गया था। इन मंजरों को काट कर मुसलमानों के खिलाफ इनके हौसले बुलंद करने के लिए इनको मेडल और इनको अवार्ड दिया जा रहा है। ये कौन सी कौम थी? ऐन उसी वक्त पर कब्रुस्समा एक कानपुर के मुसलमान, जो एक पटना के मुसलमान थे, अपने साथी को पटना को ले जाना चाहते थे, बीटी स्टेशन पर उस वक्त मौजूद थे। वो कहते हैं कि मेरी साथी का मैंने टिकट क्या लिया, वो तो मौत का टिकट था, मेरा साथी शहीद हो गया, लेकिन मैं किसी तरीके से बचकर जब वेटिंग रूम गया, अपना सामान मैंने वहां पर रखा, पुलिस ने आकर मुझे गिरफ्तार कर लिया और मुझे लेकर गई, मेरे 25,000 रुपए और मेरे पासपोर्ट को उसने छीन लिया। मैं मन्नत समाजत करने लगा कि मेरा सफर है, तो मेरे सीने पर बंदूक रखकर उसने कहा कि हम ये गोली दाग देंगे तुम्हें, आतंकवादी कहकर इज्जत चाहते हो, ये 100 रुपए फीस के लो और ये पासपोर्ट ये टिकट लो, यहाँ से रखो चक्कर हो जाओ। वो कहते हैं मैंने आकर जब वेटिंग रूम के अंदर देखा वो बैग जिसके अंदर मजीद 25,000 रुपए थे और मजीद साजो सामान और डॉक्यूमेंट था, वो तमाम का तमाम पुलिस वालों ने चुरा लिया था। ये है यहाँ मुसलमानों के साथ सलूक किया जा रहा है। मुसलमानों, उनकी तहजीब, उनका तमद्दुन, उनका कैरेक्टर तुम निकाह में, तुम चेहरे में, तुम लिबास में अपना कर मेरे रब की कसम कुछ नहीं कर सकते।
फैक्ट्री के अंदर क्या हुआ, यहाँ बेंगलोर के अंदर क्या हो रहा है, यहाँ गुरु पंत पांडे के नौजवानों के साथ क्या हुआ, मेरे भाई कुछ नहीं कर सकते। आ जाओ, जिस बात के लिए खुदा ने तुम्हें पैदा किया है, जिस बात के लिए तुम पैदा किए गए हो, तुम दुनिया के लिए नहीं। तुम निकाह के अंदर नामो नमूद और शोहरत और रियाकारी की दावत करते, ये थर्ड क्लास काम है। तुम्हारे पास वक्त कहाँ है कि तुम शुक्राने को, तुम वलीमे को, तुम जो है चुकाने करने को, तुम बफे सिस्टम को वक्त दो। तुम्हारा लम्हा लम्हा कीमती है, तुम्हारे वक्त की जरूरत है मुसलमानों के लिए, कौम मिल्लत के लिए तुम्हें वक्त की जरूरत है, मुल्क को बचाने के लिए। और मुल्क के अंदर जो हिंदुत्व की लहर दौड़ पड़ी है, इस लहर को कहां पड़े हो, शादी बियाह की महफिल के अंदर, रसूम के अंदर, रिवाज के अंदर। हमें ताज्जुब होता है कि जिस आदमी की ट्रेन प्लेटफॉर्म पर लगी हो, वो आदमी फिल्म देखने में लगा है, वो आदमी वुज़ू करने में लगा है, वो आदमी मेकअप कर। ताज्जुब की बात है कि जिसका जो है प्लेटफॉर्म पर जो है ट्रेन आ चुकी हो, वो वक्त को जाया करे। सर पर मौत आ चुकी है, सर पर हालात जो है निहत्ते और खराब आ चुके हैं, और ऐसी ऐसी हालतें हो रही हैं जो आंखों से हम देख भी नहीं सकते, हम सोच भी नहीं सकते, हम कुछ नहीं कर सकते। आप जानते हैं कि अगर इस्लामी कंट्री को शुमार किया जाए, दुबई इस्लामी मुल्क समझा जाता है, वो कोई सेकुलर मुल्क नहीं है, वो कोई जमहूरी मुल्क नहीं है, वो कोई हिंदुइज्म का मुल्क नहीं है, वो कोई बुद्ध मजहब और ईसाई धर्म वालों का मजहब नहीं है। इस्लामिक कंट्रीज, इस्लामी ममालिक में दुबई का एक अच्छा खासा मकाम है। दुबई दुनिया की वो बस्ती है और दुनिया का वो मुल्क है जिसने गैरों को खुश करने के लिए तमाम हदों को फलांग दिया। दुनिया के सबसे कीमती होटल, दुनिया के सबसे कीमती तवाई काटा, दुनिया के सबसे कीमती शराब, दुनिया की सबसे कीमती बिल्डिंग गैरों को खुश करने के लिए उसने कितने हदूद को नहीं फलांगा। हत्ता के मस्जिदों की अजानों से गैरों को तकलीफ होती है, ये समझ कर उसने ये किया कि मस्जिद के अंदर माइक्रो सिस्टम उसने जो है माइक्रोफोन का सिस्टम लगा दिया कि बड़ी मस्जिद में अजान होगी, हर मस्जिद के अंदर रिसीवर होगा और उससे सिर्फ मस्जिद के इहाते के अंदर अजान हो जाएगी। गैरों को खुश करने के लिए किसने ये किया, ये किया कि अभी हाल के अंदर माह सितंबर के अंदर एक मुसलमान ने वहां पर एक होटल खोली जिसके 160 कमरे हैं और जिसका एक कमरे का अदना किराया 6 लाख रुपए हिंदुस्तान के और बड़ा किराया 18 लाख रुपए। जिस कमरे का किराया 6 लाख से 18 लाख रुपए तक हो, वो होटल कितनी कीमती होगी। गैरों को खुश करने के लिए जब इसका उसने उद्घाटन किया तो बॉलीवुड हॉलीवुड के फनकारों को हरामियों को इसने दावत दी और इसने वो काम किया आतिशपरस्तों को खुश करने के लिए और दुनिया के कुत्तों को खुश करने के लिए पटाखाबाजी की, आतिशबाजी इसने की। आतिशबाजी के अंदर इसने जो रॉकेट लॉन्च किया आसमान में जाकर, जब वो फटता है तो खजूर के दरख्त की तरह जो अहले अरब की निशानी है, इस तरीके से आसमान में कई घंटों तक वो बना रहता है और चांद में बैठकर, मिर्रीख अतारत में बैठकर अगर उसे कोई देखना चाहे तो उसे वो देख सकता है। इतनी बुलंदी पर 25 करोड़ रुपए का उसने वो रॉकेट बनाया, 25 करोड़ रुपए का। 1 अरब उसने जो है 60 करोड़ रुपए उद्घाटन के अंदर उसने खर्च किया। क्या कुछ नहीं किया हमारे इस्लामी ममालिक ने, और हमारे इस्लामी ममालिक के हुक्मरानों ने, हमारे हिंदुस्तान के सियासतदानों ने क्या हो रहा है सुनो। इसके बरक्स पकड़ने वाले अलक कुमार जो सीआईडी महकमे का जिम्मेदार अफसर है, मैंने खुद सुना उस आदमी से कि उसने उसको बिरयानी खिलाई और फिर थपथपाई, कहा मैं जानता हूँ कि तुम जो है मजलूम हो और तुम इस जुर्म के अंदर मुब्तला नहीं हो, हम तुम्हें बिरयानी खिलाकर भेज रहे हैं। लेकिन क्या करें, हमारी ड्यूटी की मजबूरी है, हमारे ऊपर अहकामात हैं और हम तुम्हें तुम्हारे जरिए से इंडियन मुजाहिदीन को और दहशतगर्दों को पकड़ना चाहते हैं। बताइए, खुद पकड़ने वाले अफसरान कह रहे हैं ये वो लोग काम नहीं कर सकते। यहाँ गली गली के अंदर हमारे खिलाफ नारे, आज जो है मुंबई के लोकल ट्रेनों के अंदर मुसलमानों पर नासेवा जुमले कहे जाते हैं दाढ़ी के खिलाफ, और हर मुसलमान को आतंकवादी जमीन से लेकर निजामों तक इसके खिलाफ। जब जो है 6 दिसंबर को बीजापुर के अंदर मुसलमानों ने बाबरी मस्जिद की शहादत के दिन के
جہاں برسوں سے سینکڑوں سال سے اللہ کی عبادت کی جاتی تھی، خدا کے حضور سجدہ کیا جاتا تھا، وہاں رام اللہ کی مورتی رکھنے پر کس مسلمان کا دل نہیں دکھے گا، کس مسلمان کے دل پر ٹھیس نہیں پہنچے گی؟ پہنچی، اور انہوں نے اس دن کو یوم ضیاء بلاک ڈے بنایا اور اس کے اشتہار لگائے، کیا اس سیکولر ملک کے اندر دل کی آنکھ ڈالنا جرم ہے؟ اس سیکولر ملک کے اندر احتجاج کرنا جرم ہے؟ اس سیکولر ملک کے اندر اپنا حق منوانا جرم ہے؟ وہ بھی کون سا حق؟ بابری مسجد کے ذرے ذرے کو توڑ کر منبر و محراب میں جہاں کل قال اللہ قال رسول کی صدائیں لگائی جا رہی تھی، وہاں رام اللہ کی مورتی رکھنے پر ایک مسلمان جو ہے احتجاج، صدائے احتجاج بلند کرتا ہے، یہ کہہ کر کہ اس پہ پاکستانی اسپیکر اور پاکستانی پوسٹر لگائے 120 نوجوانوں کو قید کر دیا گیا اور بقر عید انہیں منانے نہیں دیا گیا، یہ سلوک ہو رہا ہے مسلمانوں؟ غیروں کی تفریح، غیروں کے طریقے اپنا کر میرے رب کی قسم یہ تو خوش نہیں ہو سکتے، نقصان یہ ہوگا کہ خدا کے عذاب اور خدا کے قہر کو ہم دنیا کے اندر مول لیں گے۔ شادی بیاہ یہ اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے طریقے پر کرو۔ ان کو خوش کرنے کے لیے آپ نے شادی محلوں کا، کلیانا منڈپ کا اور کرسچنوں کے ان کے شادی خانوں کو پیسہ دو گے، یہ پیسہ لوٹ کر کہاں آئے گا؟ کلیانا منڈپ کا پیسہ اتنے فیصد وہ جو ہے شوسینا کو اور جو ہے بی جے پی کو دے رہے ہیں کہ تم ہتھیار لے کر مسلمانوں کو مارو، تم اپنا پیسہ کلیانا منڈپ میں دے کر، گرودواروں میں دے کر، غیروں کو دے کر اپنے ماں اور بہنوں کی آبرو کو لٹا رہے ہو، اپنے بہنوں کا خون ندی کے اندر بہا رہے ہو، اپنے نوجوانوں کو قید و بند کی زندگی گزارنے پر مجبور کرنے کے لیے کیا ملتا ہے تمہیں؟ کیا ملتا ہے؟ کس نے کون سا تیر مار دیا؟ کس نے کون سا کمال کر دیا؟ حضرت ثانی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے، ایک مہاجر تھا، بڑا ارب پتی آدمی تھا، اس نے اپنی بیٹی کا نکاح کیا اور نکاح کرنے کے بعد باراتی جس راستے سے گزرتے ہیں اس راستے کے اندر ایک درخت میں چھپ کر بیٹھ گیا کہ لوگ میری تعریف کیا کریں گے۔ اس نے عمدہ سے عمدہ، اس زمانے میں جو بفے سسٹم تھا، کتا سسٹم تھا، جانوروں کا سسٹم تھا، بے حیائی کا سسٹم تھا، اس نے اس زمانے کے اندر کیا، اور جب واپس جانے لگے باراتی تو ایک ایک روپیہ کا سکہ ان کو دیا، اس زمانے کا ایک روپیے کا سکہ آج کے 1000 روپے کے برابر، جانے لگے تو کہا افسوس ہوا آدھا مجمع گزر گیا کسی نے میرا نام ہی نہیں لیا۔ اب ایک جو ہے پالکی جا رہی تھی اور اس میں اس مہاجن کا تذکرہ ہو رہا تھا، کہتے ہیں حضرت ثانوی رحمت اللہ علیہ میرے کان کھڑ گئے کہ یہ کہتا کیا ہے، تو ایک آدمی دوسرے آدمی سے کہنے لگا اس نے ایک ایک روپیہ بانٹا ہے، ایک ایک سکہ دیا ہے، اگر 2 سکے دے دیتا اس کے بعد کا کیا چلا جاتا، دنیا میں کوئی تعریف نہیں کرتا، الٹا گالیاں دیتے ہیں، حرام کا مال آیا رہے گا، ایک دکان سے اتنی کمی نہیں ہوتی، ایک بلڈنگ سے اتنا کرایہ نہیں آتا، حرام کا کوئی اور کام، چوروں کا سر پکڑتا رہے گا، بچوں کی دلالی کرتا رہے گا، خرچ کر کر گالیاں کیوں سنتے ہو؟ حضرت ثانی رحمت اللہ علیہ نے کہا شادی بیاہ پر روپیہ پیسہ خرچ کرنا ایسی جو ہے ایسی دولت ہے اور ایسا سودا ہے کہ جسے آئندہ بیچا بھی نہیں جا سکتا، وہ جھوٹی شہرت ہے۔ جھوٹی شہرت کے لیے اور جھوٹے نام و نمود کے لیے آپ نے دعوتیں کی، آپ نے ریاکاری کی، آپ نے نکلاوا کیا، تو فرماتے ہیں یہ شہرت آئندہ بیچی بھی نہیں جا سکتی، خریدی بھی نہیں جا سکتی۔ کسی سے جا کر کہے صاحب تم میری بیٹی کے شادی میں آ کر 3 مرتبہ کھانا کھائے، آج ضرورت ہے ذرا 200 روپے دیو، جوتا نکالے گا، یہ تو شادیوں میں کھلانے کا رواج ہے، کھلا کر تو جو ہے مجھ سے روپیہ مانگتا ہے، یہ کچھ نہیں ہو سکتا۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہوں گے کہ بھائی انسانیت نام کی بھی کوئی چیز ہے، رشتہ داری بھی کوئی چیز ہے، زمانہ بھی کوئی چیز ہے، نہیں، جب شریعت اور اللہ رسول کے احکامات زمانے سے پنگا لے ہمیں زمانے کو طلاق دینا پڑے گا، ہمیں دنیا کو چھوڑنا پڑے گا، ہمیں خاندان قبیلے کو تھوکنا پڑے گا۔ اگر کوئی کہے میں جا کر اپنی نماز پڑھ لیتا ہوں، میں کیمرے میں آتا نہیں، میں کھانا کھاتا نہیں، صرف ان لوگوں کا دل رکھنے کے لیے، آخر حسر صاحب ہے، آخر ساڑو صاحب ہے، آخر سالے کی بیٹی کا مسئلہ ہے اور رشتہ داری بھی کوئی چیز ہے، نہ جاؤ دل ٹوٹ جائے گا، نبی کا دل ٹوٹ جائے، فاطمہ کے دل کے 1000 ٹکڑے ہو جائے، علی کا دل جانوروں کے پنجوں تلے روتا جائے، کمینے تجھے اس کی کوئی
परवाह नहीं, दाढ़ी बड़े साढ़ू की परवाह है, दाढ़ी बड़े साले की परवाह है। याद रख कि अगर तू उस महफिल के अंदर गया और ये सोचकर मैं अपनी नमाज पढ़ लूंगा, मैं फिल्म में नहीं आऊंगा, मैं खाना नहीं खाऊंगा, खाली जोरों को पर्दे के साथ ले जाकर वो तोहफा देकर न्योता देकर हजरत मौलाना तकी उस्मानी साहेब, जो हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफी साहेब रहमतुल्लाह अलैह के फर्जंद अर्जुमन है, हजरत ने लिखा कि शादी के मौके पर न्योता देना हराम है। शादी के मौके पर ये जो रुपया दिया जाता है, पैसा दिया जाता है, मौलाना तकी उस्मानी साहब जिंदा है, फोन कर कर पूछिए, ऑनलाइन नेट पर आप सवाल के जवाब दे रहे हैं, उनसे फोन कर कर पूछिए, मालूम कीजिए। हजरत ने न्योते को हराम लिखा है। हजरत थानी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है कि न्योता कर्ज है, यानी कर्ज का मतलब ये है कि आपने मेरी बच्ची की शादी के अंदर 200 रुपए दिए, तो आपकी बच्ची की जब शादी होगी तो 200 रुपए देना मेरे ऊपर वाजिब हो गया। हजरत ने लिखा कि अगर मेरा इंतकाल हो जाएगा तो मेरे तरके में जिन लोगों ने न्योता दिया है उनको मेरे में तरके में से पैसा ले जाना पड़ेगा। बड़े सख्त अहकाम हैं, कहां की मुसीबत, कहां की ये बला है। आप ये कहकर बच नहीं सकते कि भाई रिश्तेदारी भी कोई चीज है, मैं जाकर बचकर आ जाऊंगा। हदीस के अंदर अल्लाह के हबीब पाक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वाकिया बयान फरमाया है। आपने इरशाद फरमाया, अल्लाह ने एक फरिश्तों की जमात को एक इलाके को बर्बाद करने के लिए भेजा। फरिश्ते जाने लगे उस गांव को बर्बाद करने के लिए, उस गांव पर अल्लाह का अज़ाब लाने के लिए। देखा कि दो आदमी बड़े परहेज़गार हैं, दाढ़ी वाले हैं, तहज्जुद गुजार हैं। जो आपने दिल में सोच रखा इतने सारे बयान के बाद, मैं दाढ़ी वाला भी, मैं परहेज़गार भी, मैं खाना खाता भी नहीं, मैं चोरों को पर्दे के साथ रखकर जाकर गुनाह कर रहा ला रू, तो आखिर इस शादी में शिरकत क्या बुरी बात है? रिश्तेदारी भी तो कोई चीज है। सुनो ये वाकिया, जब इन दो बुजुर्गों को देखा, दो अल्लाह वालों को फरिश्तों ने देखा, काम गए, अल्लाह ये बस्ती उजड़ेगी तो ये दो लोग भी मर जाएंगे और ये दो लोगों का क्या होगा, ठिकाना क्या होगा। गए अल्लाह के पास, हे अल्लाह उस बस्ती को उजाड़ने का आपने हुक्म फरमाया और इस बस्ती के अंदर दो आदमी बड़े परहेज़गार हैं। मेरे रब ने कहा इस बस्ती को उजाड़ने का काम और उसके उजाड़ने की इब्तदा और इस पर अज़ाब लाने की शुरुआत इन्हीं दो बंदे से करो, इन्हीं से शुरू, इनको पहले मारो। कहा या अल्लाह ये तो तहज्जुद गुजार परहेज़गार। कहा बुराइयां होती थी ये देख कर खामोश हो जाते थे, अगर ये रोकते, तुम्हारे में हिम्मत है, हिम्मत है, जाओ रोको, क्या मेरे को रोको, जाओ रोको। हदीस में आता है जो आदमी हाथ से रोक सकता है वो हाथ से रोके, जो आदमी जुबान से रोक सकता है वो जुबान से रोके। अल्लाह ने हाथ दिए हैं, जाओ रोको, क्या मेरे को, जाओ अपने जुबान से कहो ये न्योता देना हराम है, ये वीडियो कशी हराम है, ये रट्टियों का लिबास हराम है, ये औरतों का आपस में हसद करना हराम है, ये औरतों का आपस के अंदर एक दूसरे को दिखावा करना है। हिम्मत नहीं है तो चाहते क्यों? ये ना समझो कि हम जाकर बचकर आ रहे हैं, कोई पानी पर चले और पानी पैर पर ना लगे। हदीस के मुताबिक उस जो है शादी की महफिल पर अजाब आना होगा, दाढ़ी वाले तुझसे इब्तदा की जाएगी, मुल्ला हाजी तुझसे इब्तदा की जाएगी के कमीने, देख रहा था बुरखा वाली ओशा वाली तुझसे इब्तदा की जाएगी कमीने औरत, देख रही थी कि दूध पिलाती बहन का वो गैर जो है मर्द जो है वीडियो कशी ले रहा था। तुम नहीं जानते आज ये लोग जैसे मिक्स गाने बनाते हैं और मिक्स फिल्म बनाते हैं, इन्होंने मिक्स सेक्स जो है फिल्म बनाया है। ये जो गैर मुस्लिम लोग ये जो शादी ब्याह के अंदर आकर वीडियोग्राफी करते हैं, उसमें लड़कियों की जो है फिल्में छांट कर किसी लड़की को झुकता हुआ, कि कोई लड़की जो है कोई माँ अपने बच्चे को दूध पिलाती ही नहीं, कोई लड़की किसी लड़के को मिलती ही नहीं, वो शादी से वो ले लिया, वो शादी से वो ले लिया, इन तमाम की रीमिक्स एक फिल्म बनाई और ये तमाम कुत्ते रात में शराब पीकर हमारी माँ और बहनों की आबरू के साथ खेला करते हैं। तुम्हें शर्म नहीं आती, हया नहीं है कि तुम्हारी माओ और बहनों और बेटियों के साथ ये काफिर लोग वीडियोग्राफी कर क्या सलूक कर रहे हैं? हिम्मत जाओ। हदीस में आता है कि तुम में से जो आदमी ताकत रखे वो हाथ से रोके और जो आदमी ताकत रखता है वो जुबान से रोके, जो बिल्कुल आखिर दर्जे का हो दिल में बुरा रखे। अगर दिल में बुरा रहता तो जाता वो, आप बुरी जगह जाते हैं,
आप गंदी जगह जाते हैं जब जाना पसंद नहीं करते तो ऐसे खुदा के अजाब की जगह, खुदा के कहर की जगह करना भी बुरा है और ऐसी महफिलों के अंदर शिरकत भी बुरी है। ऐसी महफिलों के अंदर जाना भी अपने आप को खुदा के अजाब की दावत देने के मुतरादिफ है। ये ना समझो भाई ये दोस्ती का हक है, ये बेटियों का हक है, ये जमीन का मसला है, ये साथी सब आखिरत में नहीं चलेगा। आखिरत में जो चलेगा قال اللہ قال الرسول قرآن نے کیا کہا حدیث نے کیا کہا بس یہ چلے گا۔ شادی کو ایک عذاب بنا رکھا ہے، ایک جو ہے ایک مصیبت بنا رکھا ہے۔ کتنا آسان کتنا آسان کتنا آسان شریعت نے بنایا کہ ایک روایت میں آتا ہے، میں نے آپ کو کئی مرتبہ اس کا حوالہ دیا کہ ایک صحابی کو ایک لڑکی پسند آ گئی، وہ ان سے نکاح کرنا چاہتے تھے، ان کو حیا آئی کہ ڈائریکٹ جا کر ماں باپ سے کہیں تیری بیٹی دے دے میں نکاح کر لوں۔ تو انہوں نے اچھا طریقہ یہ سمجھا کہ دوست کو کہلوا کر بھیجا کہ جاؤ بھائی تم جا کر وہ ماں باپ سے لڑکی کے کہو کہ میں رشتہ مانگ رہا ہوں اور ان کی بیٹی کا ہاتھ مانگ رہا ہوں۔ وہ گیا لڑکا، لڑکی بالغ ہو تو لڑکی کی اجازت لینی ضروری ہے، تو ماں باپ نے لڑکی سے پوچھا کہ بیٹی فلاں کا رشتہ آیا ہے کیا تمہیں منظور ہے؟ سچی پاک نیت والی لڑکی آتی، انہوں نے کہا اس بچی نے بتایا ابا حضور بات تو صحیح یہ ہے وہ لڑکا پسند نہیں ہے، اس لڑکے نے جس لڑکے کو پیغام دے کر بھیجا ہے، مداوت بنا کر بھیجا ہے اور میسج دے کر یہ لڑکا چاہے تو میں نکاح کر لوں، کتنی سادگی تھی۔ ماں باپ نے کہا کہ بھائی دیکھو بچی تو یہ کہہ رہی ہے کہ جس نے پیغام دیا اس کا رشتہ منظور نہیں ہے اور تم سے میری بچی نکاح کرنا چاہتی ہے، تو کہا کہ ٹھیک ہے الحمدللہ اگر نکاح کرنا چاہتی ہے تو ٹھیک ہے، وکیل منگاؤ گواہ منگاؤ۔ نہ ماں کو بولا نہ باپ کو بولا، نہ روکتے چپے نہ پنڈال لگا، نہ دعوت لگی نہ بفے سسٹم، نہ ہلدی نہ مرچی، بس اتنا آسان شریعت نے کیا، اتنا آسان کیا۔ گئے تھے پیغام دوسروں کا لے کر، نکلے گھر سے اسی لڑکی کے دلہا بن کر، باہر آئے اور آ کر جو ہے وہ دیکھا کہ رو رہے ہیں۔ ساتھی نے پوچھا چھوڑو بھائی ایک لڑکی نے تو ہزار ملتے رونے کی کیا بات ہے؟ نہیں یار اس سے بھی برا قصہ ہو گیا۔ کہا کیا ہوا؟ کہا اس لڑکی نے تیرے رشتے کو ٹکرایا اور مجھ سے اس نے نکاح کر لیا، تو پھر یہ رونے لگے معاف کرنا میرے یار، اللہ نے جوڑی تیری بنائی اور ہاتھ میں مانگنے چلا گیا تھا، نیت ادھر سے بھی صاف تھی، نیت ادھر سے بھی صاف تھی، اور کس طریقے سے نکاح ہوا کرتے تھے، کس طریقے سے شریعت سے نکاح کو آسان کیا تھا۔ ایسے نکاح رحمت والے، برکت والے، مزے والے۔ جنت میں حدیث پاک میں آتا ہے حضرت علی اور حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ محل میں بیٹھ کر میاں بیوی کے مزے لے رہے ہوں گے، حوروں میں وہ مزہ نہیں آئے گا جو دنیا کے سچے میاں بیوی کے جوڑے میں آئے گا۔ تم نے نہیں چکا بتا، تم جو یہ کر رہے ہو غلامی کر رہے ہو، تم کہتے ہو ہزاروں میں میری بیوی اچھی، آقا فرما رہے ہیں کہ لاکھوں کو میں نے جہنم میں جاتے ہوئے دیکھا، آقا سچے ہیں میں اور تم جھوٹے ہو، جو ہم یہ کہتے ہیں میری بیوی سچی میری بیوی اچھی میری بیوی، ہم وہ حالت ہے، ہم وہ نکاح کر کے دیکھیں اور بتائیں۔ تو پھر قرآن کہتا ہے وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً۔ رب کی نشانیوں میں سے اور رب کی علامتوں میں سے یہ نشانی یہ ہے، اس نے تمہیں میں سے تمہارے جوڑے بنائے اور اس لیے بنائے لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا سکون کی زندگی، وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً۔ ان میں مودت اور رحمت کو اللہ نے پیدا کیا، یہ مودت یہ رحمت شریعت سے ہٹ کر نکاح کرنے والے کو مل نہیں سکتی۔ ایک مرتبہ جو ہے اپنی اولاد کا نکاح کر کر دیکھو، ایک نکاح پیالس میں بھی کیا، ایک نکاح پولیس تھانے میں بھی، انفینٹری ہال میں بھی، اور بڑے بڑے قیمتی جو ہے سنٹر گردواروں، ایک نکاح اللہ کے لیے حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طریقے پر، حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے طریقے پر کر کر دیکھو، آپ پھر دیکھو یہ جو ہے آپ کی بیٹی اور آپ کے داماد کتنی سکھی زندگی گزاریں گے، کتنی مزے کی زندگی گزاریں گے۔ آج رونا رو رہا ہے ہر انسان، رونا رو رہا ہے، کمائی میں برکت نہیں، زندگی میں مزہ نہیں، زندگی ایک عذاب ہو گئی، میں مرنا چاہتا ہوں، میں خودکشی کرنا چاہتا ہوں، ماں اولاد کو کوستی ہے، خدا جو ہے چٹ پٹا تجھے بلا لے، مرد دن بھر کما کر گھر سے لوٹتا ہے، خدا تجھے روڈ کے اندر چٹنی کر دے۔ قرآن کہتا ہے لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، کہ نکاح اس لیے ہوا، نکاح اس لیے ہوا
کہ دو بدن ایک جان بن جائے، دو دل ایک دھڑکن بن جائے، عورت بیوی کو بوسے نہیں، مرد یہ کوشش نہ کرے آخر وقت میں گھر میں جائے، پہلے وقت میں گھر سے نکل جائے، بیوی بوجھ بن جائے، بیوی عذاب بن لیتس کنو. قرآن قرآن یہ مسلک والی کتاب نہیں، یہ کسی تنظیم اور جماعت کی کتاب نہیں، یہ اللہ کی کتاب ہے. وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً. اس نگاہ سے مودت، اس نگاہ سے رحمت، اس نگاہ سے سکون. یہ نہیں کہ بیوی بوسے، یہ نہیں کہ شوہر بیوی سے دور رہنے کی کوشش کرے، بیوی کو پرانی کہے. حضرت سازی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ بیوی جب پرانی ہوتی ہے تو اما جان بن جاتی ہے. جو شریعت سے ہٹ کر نکاح کرتے ہیں، یہ بیوی ان کی اما جان بن جاتی ہے، بجائے بیوی کا لطف حاصل کرنے کے، مزے حاصل کرنے کے، اما جان بن کر بیوی کے پیر تاپنے لگتے ہیں. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا یہ سکون کے خلاف ہے، یہ مودت کے خلاف ہے، یہ رحمت کے خلاف ہے. یہ مسلمان دنیا میں ایسا کھاوڑ بنا کرتا ہے کہ پیسے دیکھ کر خدا کی رحمت کو ہٹا رہا ہے. ان اعظم النکاح برکہ ایسرہ مؤنا، برکت والا وہ نکاح پیسہ ہی خرچ نہ ہو. اور یہ مصیبت یہ، پیسہ جتنا لگائے گا اتنی رحمت اس میں دور ہوگی، روپیہ جتنا لگائے گا اتنی رحمت اس کی دور ہوگی. اللہ نے جنت کو سستا کیا ہے، اللہ نے دنیا کو مہنگا کیا ہے. روٹی اللہ نے لکھ دی ہے، اللہ نے شراب کو نہیں لکھا. اللہ نے بیت الخلاء میں ماربل اور کڑپے کے پتھر کو اور جو ہے تاج محل کے پتھر کو نہیں لکھا. مرو جہاں پیشاب پڑتا ہے قیمتی پتھر لگاؤ. اور 6 لاکھ سے لے کر 28 لاکھ روپے تک جو آدمی کمرے دبئی کے اس روم کا کرایہ دیتا ہوگا، اسے نیند کہاں سے آتی ہوگی؟ وہ نیند الگ ہوگی جو ہمارے نیند سے مختلف ہوگی. وہ کھانا پیٹ میں جانے کے بعد گلاب جامن بنتا ہوگا یا پہانا بنتا ہوگا؟ وہ شراب اور وہ مشروب اور وہ شربت پیٹ میں جانے کے بعد ہمارے اور غریبوں کے تو پیشاب بنتا ہے. وہ 28 لاکھ روپیہ دینے والا اسے روح افزا بنتا ہوگا نا، اور اسے جو ہے پامانا نہیں بنتا ہوگا سندل، وہ ہنستا ہوگا. وہی ہے، سب سوتے ہیں، سب کے لیے ایک دعا ہے کیا؟ اللہم فی اسمک اموت، مر رہا ہوں، اب مر گیا. مرنے کے بعد جورو جورو نہیں، اولاد اولاد نہیں، بلڈنگ بلڈنگ نہیں، جھوپڑی جھوپڑی نہیں، سلم سلم نہیں، اپارٹمنٹ اپارٹمنٹ نہیں. 6 لاکھ 28 لاکھ کی روم روم سو گئے، کہاں گئے بلڈنگ؟ ہم بند کر کر دیکھو کہاں گئے جی سب کا قیمتی کپڑا، وہ سننے کا چمچ، وہ چاندی کا پیالہ کہاں گیا؟ اللہم بی اسمی کا اموت، اب مر گیا میں، مر گیا. قبرستان کو دیکھتے ہو کیا کہتے ہو؟ یا اہل القبور انتم سلفنا ونحن بالاثر، تم چلے گئے پیچھے آ رہے. اثر کسے بولتے ہیں؟ نقش قدم پر چلنے والے کو. ولنا ان شاء اللہ بكم للاحقون، السلام علیکم یا اہل القبور، السلام علیکم، ہم تمہارے پیچھے. آدمی جب چلتا ہے تو چلنے کے پنجے کے قدم زمین پر پڑتے ہیں. یہ کتنے سال رہتے ہیں صاحب؟ سالوں رہتے ہیں. یہ کتنے مہینے؟ مہینوں نہیں، دن نہیں، گھنٹوں نہیں، منٹوں رہتے ہیں. ابھی آپ نے قدم رکھے، ہوا کا جھونکا آیا، وہ قدم کا نشان چلا گیا، تو شوہر کہتا ہے بیوی کو تمہارے مرنے کے بعد میں زندگی نہیں بولوں. وہ میں نے تو بتایا، کہنے لگا میری زندگی کیا ہوا؟ جورو مر گئی. یہ کیوں ایسا دل لگاتے ہو؟ اولاد کے لیے ایسا کیوں مرتے ہو؟ دعا کیا ہے قبرستان کو دے کر؟ انتم سلف چلے گئے، ونحن بالاثر، تمہارے جنازے کے جو فنگر پرنٹس ہیں، فوٹ پرنٹس ہیں، قدم کے نشانات ہیں، ان پر ہم آ رہے ہیں، ان پر ہم آ رہے ہیں. سلام جواب آ کر ہم خبر میں پالیں گے. سلام کرنے میں اور جواب دینے میں کتنا وقت ہے؟ کتنا وقت؟ السلام علیکم میں آج بولیا، 3 مہینے کے بعد کوئی کی مل کو وعلیکم السلام مطلب دیوانہ بولے. سلام وعلیکم السلام، السلام علیکم یا اہل القبور، نبی نے سلام سکھایا. اور حدیث میں آتا ہے سلام کرے تو سلام کا جواب دینا واجب. خبروں سے جواب کب مل رہا ہے؟ فوراً ہم جا رہے ہیں، کوئی پرواہ نہیں. بیوی پہلے چلی جائے، شوہر پہلا چلا جائے، یہ زندگی کے 30 سال، یہ زندگی کے 20 سال. حدیث کہتی ہے کہ جیسے ہم اپنی بیوی کو، اپنی ماں کو کاندھے پر جنازہ رکھ کر لے جا رہے تھے، تو جو قدم کے نشانات ہیں وہ مٹنے نہیں پائیں گے کہ ہم اپنی ماں سے جا ملیں گے، ہم اپنی بیویوں سے جا
وَنَحْنُ بِالْأَثَرْ تمہارے پیر کے قدموں میں ہمیں تم ڈرو نہیں. سلام علیکم. وعلیکم السلام آ کر ہم پالیں گے. اتنا ہی فاصلہ ہے سلام وعلیکم السلام کے درمیان. اتنے حماقت اتنے کھامڑ پنا اور اتنی بے وقوفی کی زندگی. یورو کی غلامی دنیا کے کتے پیسوں ارے بہت کتے نے کاٹ رکھا ہے. حالات بڑے نازک ترین ہیں صاحب. ہندوستان کے کافروں کو باؤلے کتے نے کاٹ لیا ہے بامبے کے 26/11 کے بعد. اب وہ جسے چاہے ملا کو مولوی کو داڑھی والے کو فاطمہ کو سریا کو عائشہ کو یہ کاٹنا چاہتا ہے. بچنے کا طریقہ یہ نہیں کہ ہم ان کے ساتھ سیکولرزم کا جمہوریت کا نعرہ لگائیں اور ہندوستان سے محبت ہونے کا ہم خامخواہ کا ثبوت ہم تو ہیں. ہمارے اکابرین نے جامع شہادت ہمیں ضرورت نہیں ہے. یہ ہے ملک کو برباد کرنے والے ملک کو تباہی کے دہانے پر لے جانے والے ملک کے پردوں کا سودا کرنے والے سپاہیوں کے خون کا سودا کرنے والے یہ ہیں کہ دہشت گردوں سے رشوت لے کر سرحد پار دہشت گردوں کو ملک میں آنے کی اجازت دینے والے ہمیں ضرورت نہیں ہے. ایک ہی راستہ ہے ایک ہی راستہ ہے وہ اللہ کو راضی کرنے کا. ایک ہی راستہ ہے دین پر چلنے کا. اس راستے کو چھوڑ کر قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرتی انا ومن اتبعنی وسبحان اللہ وسبحان اللہ. میرا اللہ کہتا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دو ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ. یہ دین کا راستہ ہے یہ اسلام کا راستہ ہے. میں اس کی طرف بلا رہا ہوں جاؤ نہیں. یہ بھٹکا دیں گے یہ گمراہ کر دیں گے یہ تمہیں مدینے سے دور کر کے رکھ دیں گے یہ مکے کی تہذیب کا لبادہ تمہارے جسموں سے نکال کر رکھ دیں گے یہ تمہیں مہنگائی کے عذاب کے اندر دہشت گردی کے ناروں کے اندر مبتلا کر کے رکھ دیں گے. تم ان کی طرف دیکھو بھی نہیں تم ان کی طرف نگاہ بھی کرو نہیں. ہمارا قبلہ مکہ ہے ہمارے دلوں کی دھڑکن مدینہ ہے. تم مکے کو دیکھتے رہو امریکہ کیا کہہ رہا ہے کیا جوتے اس کو پڑ رہے ہیں. توجہ مت کرو توجہ مت کرو. تم بڑھتے چلے جاؤ تم آخرت کے مسافر ہو. تم نے خبروں کو سلام کر دیا ہے وعلیکم السلام کی دیر ہے. تمہارے بڑے جلے جا چکے ہیں اور تم نے وعدہ کیا ونحن بالاثر تمہارے قدموں کے نشانات پر ہم آ رہے ہیں. اس چھوٹی سی زندگی میں اتنی بڑی مکاریاں میرے بھائی یہ عقل اس کو گوارا نہیں کرتی. عقل اس کو گوارا نہیں کرتی. میں نے آپ کو وعدہ کیا تھا گزشتہ جمعہ یہ جو مہنگائی کا عذاب پوری دنیا کو اپنے چپیٹے میں لے رکھا ہے اور پوری دنیا کو اپنے گرفت میں لے رکھا ہے مسلمانوں کو کوئی پریشانی نہیں ہے. مسلمانوں کو اس سے کوئی لینا دینا نہیں. جب اس مضمون کی گہرائی میں گیا تو میں تو یہ سوچ رہا تھا کہ اس مہنگائی کے عذاب سے بچنے کی ایک ترکیب یہ ہے کہ آدمی فضول خرچی سے بچے اور شادی میں فضول خرچی ہوتی ہے اسے لگا کر ہم یہ عنوان کو کہہ دیں. لیکن یہ عنوان اپنے اندر اتنی اہمیت رکھتا ہے اتنی اہمیت رکھتا ہے میرے رب کی قسم اگر چاول 10 روپے سے 200 روپے بھی ہو جائے ہمیں کوئی فکر کی بات نہیں ہے. سونا کا بھاؤ آسمان کو چھونے لگے زمین کی قیمت چاند سے زیادہ ہمیں کوئی فکر نہیں ہمیں کوئی فکر نہیں. ہم جس پر ایمان لائے ہم نے جس کتاب کو تسلیم کیا ہم جس دھرم کے مارنے والے ہیں وہ دھرم وہ مذہب ہمارے لیے کیا تعلیم دیتا ہے اور ہماری زندگی کے اندر کون سی راہیں پیدا کرتا ہے اس کو مستقل عنوان ہم نے بنانے کا ارادہ کیا ہے. انشاءاللہ اگلی جمعہ اسی عنوان کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے خاندان معاشرے کے اندر جو بیجا رسوم اور رواج ہیں اس کی اصلاح فرمائے. اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کی